अस्सलाम वालेकुम रेडिएटर्स, वेलकम टू माय चैनल। नॉवल का नाम जानने के लिए लास्ट तक हमारे साथ जुड़े रहें। आज वीकेंड था, वो दोनों पार्क में बैठे थे। पार्क में आम दिनों की निस्बत मामूली से ज़्यादा गहमा-गहमी और चहल-पहल थी। आयमा को खामोश देखकर इर्तज़ा ने अल्फाज के हेर-फेर से एक बार फिर अपना मुद्दा बयान किया। आयमा, आई होप आपने मेरी बात पर गौर ज़रूर किया होगा। इस सिलसिले में मैंने आंटी आयमा की अम्मी से भी बात की है। आंटी ने भी फैसला आपकी रज़ामंदी से मशरूत कर दिया है। देखिए आयमा, ज़िंदगी कितनी बाकी है और कितनी नहीं, इस बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। अगले पल क्या है, क्या हो जाए, कुछ नहीं पता, लेकिन ज़िंदगी के इस मोड़ पर एक अच्छे जीवन साथी की ज़रूरत आपकी ज़िंदगी में भी है और मेरी ज़िंदगी में भी। क्या आप एक अच्छा फ़ैसला करके अपनी और मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कमी को पूरा नहीं करेंगी? दूसरे मायनों में इर्तिज़ा का सवाल सीधा-साधा था, मुझसे शादी करोगी आयमा? मगर आयमा ने खाली ज़हनी की कैफ़ियत में चौंक कर इर्तिज़ा को देखा और देखती ही रह गई। इर्तिज़ा ने आयमा की आंखों के आगे हाथ लहराया था। आयमा ने अगले ही पल शर्मिंदगी से नज़रें चुराकर भाप उड़ाते कॉफ़ी के मग पर नज़रें मरकूज़ कर लीं। इर्तिज़ा ने आयमा की नज़रों का ताक़ुब करते हुए एक अशतती निगाह थोड़ी दूर दरख्तों के झुंड में बेंच पर बैठे नौजवान जोड़े पर डाली थी, जो दुनिया माफिया से बेगाना जाने कौन से राज़ो न्याज़ में मसरूफ़ थे। इन्हें देख कर इर्तिज़ा ने नागवारी से सर झटका और गला खंगाल कर आयमा को अपनी जानिब मुतवज्जह किया, जिसकी नज़रें बार-बार भटक कर इसकी जानिब जा रही थीं। आयमा, इर्तिज़ा ने बड़ी अपनायत से मुखातिब किया था, जानती हो आयमा, अब तो मेरे साथ-साथ मेरी बेटी भी आपकी आमद की मुंतज़िर है। इसकी चंद एक बार आपसे मुलाकात क्या हुई, इसे तो ऐसी अनसियत हुई और अहमियत हुई कि आपसे वो कल भी मुझसे झगड़ा कर रही थी कि आप आयमा आंटी को खाने पर कब इनवाइट करेंगे। बेटी के ज़िक्र पर इर्तिज़ा की आंखों में चमक ही निराली थी, मगर आयमा की ज़हनी रूह भटक चुकी थी। इसे बस इर्तिज़ा के लब हिलते हुए नज़र आ रहे थे। इसकी किसी एक बात को भी समाअत कबूल नहीं कर पा रही थी और मौसम में रची खानगी महसूस करके अपनी शौल दुरुस्त करते हुए वो उठ खड़ी हुई थी। सॉरी इर्तिज़ा, मुझे अपनी तबीयत कुछ बेहतर महसूस नहीं हो रही। बेहतर है कि हम बाद में इस टॉपिक को डिस्कस कर लेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। आयमा के वापसी के लिए उठते कदम हल्के से लड़खड़ाए तो इर्तिज़ा भी फ़ौरन उठ खड़ा हुआ था। लहजे में शदीद तशवीश समाये हुए गोया हुआ था, आयमा आ रही हो के? रुको, मैं आपको घर ड्रॉप कर देता हूँ। आयमा ने खुद को सँभाला और नफ़ी में जवाब दिया था, थैंक्स इर्तिज़ा, मैं ठीक हूँ, डोंट वरी, मैं खुद चली जाऊँगी। आयमा, आपको फिर से माइग्रेन फ़ील हो रहा है ना? ऐसे में आप गाड़ी ड्राइव कैसे करेंगी? इर्तिज़ा प्लीज़। आयमा ने हाथ उठा के उसे वहीं रुकने का इशारा किया था और घर की जानिब कदम बढ़ा दिए। पहले से अंधेरा ज़्यादा भरपूर आने लगा था, इस बेबाक जोड़े पर नज़र डाली थी, जिसे देखकर जो कुछ ज़हन में खटक रहा था, यहाँ हल्की सी शक जो परछाई थी, वो इस वक्त यकीन में ढलने लगी थी। आधे सर में ही उठती शदीद दर्द की लहर ने इसे एक पल में भी वहाँ ठहरने न दिया था। कदम आगे की जानिब बढ़े तो बढ़ते ही चले गए। एक बार भी पीछे मुड़कर न देखा कि इर्तिज़ा उसके लिए किस कदर फ़िक्रमंद हो रहा है। देख लेते तो शायद आयमा के लिए अगला कदम उठाना वो निहायत ही आसान हो जाता। आयमा इंतहाई तेज़ ड्राइविंग करके घर पहुंची थी, फिर भी मगरिब रास्ते में ही हो गई थी। इसका शुक्र इस वक्त इसका घर के किसी मकीन से भी सामना नहीं हुआ था। दोनों भाभी अपने-अपने पोर्शन में थी और अम्मी अपने कमरे में नमाज के बाद कुछ देर आराम की गर्ज से लेटी थी। घर में एक तायराना निगाह डाल के इसने किचन का रुख किया था, जहाँ मौजूद कुल वक्ती मुलाज़िमों को अपने लिए चाय लाने का कहा और कमरे में आकर बेड पर ढेर हो गई थी। आधे सर में दर्द की टिसें उठ रही थी। साइड टेबल से पेन किलर निकाल कर पानी के चंद बूंद बमुश्किल हलक से नीचे उतारे थे। अब एक बार फिर बेरख्त से ख़यालात वहीं जा रहे थे कि अचानक ज़हन में झमाका सा हुआ था। पिछले 1 माह पहले का मंज़र खींच कर आयमा को माज़ी के करीब ले गया था, जब वो वानिया भतीजे के कमरे में खड़ी इसकी वार्डरोब दुरुस्त कर रही थी। तभी वानिया की कमरे में एंट्री हुई थी। "फूफो जान, आप क्यों कर रही हैं ये सब तो मेड के काम है।" "अरे फूफो की जान, आ गई तुम, ना सलाम, ना दुआ, ना खैर खैरियत पूछी और अदम से आकर बैठ गई हो।" आयमा के रोकने पर वानिया को नाचार बेड से उठना पड़ा। "सलाम तो मैंने नीचे किया था, शायद आपने सुना नहीं। खैर, आई एम वेरी सॉरी। वेल एंड आई होप यू आर आल्सो फाइन फूफो जान।" वानिया ने लाड से बाहें गले में डाली तो आयमा ने भी प्यार से इसके गाल चूमते हुए कहा था, "अल्हम्दुलिल्लाह।" वानिया ने एक नज़र अपने वार्डरोब पर डाली, जहाँ फूफो ने नए और आम रूटीन में पहनने वाले वह सूट अलग-अलग करके बहुत तरतीब से रखे थे। वानिया ने आबरू उचकाते हुए तिरछी नज़रों से फूफो को देखा और लाड से कहा था, "आपने ये पिलावा क्यों पिला रखा है?" आयमा ने भी हँस के इसकी क्लास लेने की ठानी थी। "रुको ज़रा, भी पूछती हूँ तुम्हें। ये सब कुछ तुम्हारा ही पिलाया हुआ है जो मैं समेट रही हूँ, यहाँ उल्टा चोर कोतवाल को डांटे।" फूफो के मसनूई गुस्से पर वानिया खिलखिलाते हुए बेड पर जा गिरी थी। "भाग आ रही हूँ, ज़रा ठहरो, अभी पूछती हूँ मोहतरमा को। पिछले किसी फंक्शन में तुमने पहनने के लिए मेरी सैंडल ली थी। 2 दिन बाद दिलावर अंकल पड़ोसी की बेटी की एंगेजमेंट है। सोच रही हूँ इसी फंक्शन के लिए ठीक रहेगी। सोचा लास्ट टाइम की तरह भूल ना जाओ, इसलिए वही लेने आई थी। यहाँ आकर कमरे की अबतर हालत देखी तो मेरा दिमाग ही घूम गया। इतनी लापरवाह हो वानिया, कुछ भी ठिकाने पर नहीं रखती। जब तक तुम मेरे रूम में थी तो सब कुछ सेट था, और जब से यहाँ अलग रूम में शिफ्ट हुई हो, बिल्कुल ही पुअर हो गई हो। इस वार्डरोब की क्या गलती थी? वार्डरोब जो खुल गई, इस बेचारे को ऐसी उल्टी आई के तमाम कपड़े ही उगल कर बाहर फेंक दिए। तौबा तौबा, वानिया बेचारी शर्मिंदा होने के हंसी हंसने लगी थी, जैसे फूफो ने इसकी इतनी
پھوپھو نے اس کی لاپرواہی پر تنقید نہیں بلکہ تعریف کی ہو، اس لیے بنا اثر لیے ڈٹائی سے بولی تھی، پھوپھو میڈم یہ آپ کی ذمہ داری میں شامل نہیں ہے، آپ سے کس نے کہا آج آئس کا آف ہے تو آپ میڈ کی ذمہ داری بھی خود اٹھائیں۔ بھائی میں آپ کی بیٹی تھوڑی ہوں، یہ سب کے علاوہ میں میڈ سے بھی صاف کروا سکتی تھی۔ وانی کی بات سن کر آئمہ کے دل کو کچھ ہوا تھا، کپڑے طے کرتے ہوئے اس کا ہاتھ ایک دم سے وہیں رک گیا تھا۔ وانی اس کی بھتیجی تھی، ایسی ہی منہ پر جو منہ میں آیا فوراً بول دینے والی، چاہے وہ بات اگلے بندے کو مناسب لگے یا نہ لگے، اس کی بلا سے آئمہ کا دل سکڑ کے پھیلا تھا۔ بیٹی نہیں ہو لیکن بیٹی جیسی تو ہو، اور اگر کبھی تمہاری بیٹی ہو جیسے ناز نخرے اٹھانے میں میری طرف سے کوئی کمی رہ گئی ہو تو کہنا۔ آئمہ نے مرجھائے ہوئے دل سے کہا تھا، اوہ پھوپھو جان، آپ ماما پاپا سے زیادہ مجھے پاکٹ منی دیتی ہیں، میری ہر ضرورت کا خیال رکھتی ہیں، مجھے ان دیگر کزن سے زیادہ اہمیت دیتی ہیں، میں آپ سے کچھ بھی مانگوں دن ہو یا رات آپ فوری طور پر حاضر کر دیتی ہیں، لیکن یہ سب تو میرا رائٹ ہے نا۔ انفیکٹ پھوپھو جان برا نہ مانیے گا، میرے خیال سے اپنی بیٹی ہونے اور بیٹی جیسی ہونے میں کچھ فرق تو ہوتا ہے نا، کیا کہتے ہیں اسے؟ ہاں، زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ بات تو سچ تھی، لیکن یہ سن کے اس کا چہرہ ہی بجھ گیا تھا۔ وہ بے دلی سے تیزی سے ہاتھ چلاتے باقی کے کام سمیٹنے لگی۔ کمرے میں ایک جامد خاموشی چھا گئی تھی۔ اس خاموشی سے بیزار ہو کر وانیہ نے موبائل نکالا اور ٹک ٹاک میسج ٹائپ کرتی رہی۔ واٹس ایپ کے میسج کی مسج ٹون آئمہ کو ڈسٹرب کرنے لگی تو وہ پوچھے بغیر خود کو روک نہ سکی تھی، کس سے بات ہو رہی ہے؟ وانیہ کی جانب سے بھی ترنت جواب آیا تھا، پھوپھو جانی فرینڈ ہے، اور کون ہوگا؟ کون سی فرینڈ؟ ابھی تو تم کالج سے آ رہی ہو، اتنی فرصت ہے فرینڈ کو؟ وہاں بات نہیں ہوئی تھی کیا؟ آئمہ کا انداز کریدنے والا تھا، کیونکہ اس نے کن اکھیوں سے وانیہ کے چہرے پر رنگ بکھرے ہوئے دیکھے تھے۔ اب آپ کو دوستوں سے بھی بات کرنے کے لیے بھی وضاحت دینی پڑے گی۔ وانیہ کا لہجہ کچھ تیز سا تھا اور یہ اس کے حق میں بھی ابھی بہتر نہیں تھا، جس کا اسے فوراً احساس ہوا تھا۔ اس نے ایک دم اپنی ٹون بدلی اور ہلکے پھلکے انداز میں گویا ہوئی، پھوپھو گروپ فرینڈ ہے، آپ کہیں تو آپ کو بھی ایڈ کر لوں اپنے ساتھ اور ایڈمن بنا دوں گی اپنے فرینڈز گروپ کی۔ نہیں، میں بات برائے بات ہی پوچھ رہی تھی۔ وانیہ نے سر جھٹک کے لب کھینچا اور پھر سے اس مشغلے میں مصروف ہو گئی۔ کچھ ہی دیر میں آئمہ بھی فارغ ہو کر وانیہ کے پاس چلی آئی تو بیٹھ کر آرام سے ٹیک لگائے بیٹھ گئی۔ اس کی نظر کچھ فاصلے پر موجود ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے سامان پر پڑی۔ چونکہ یہ سب کچھ تو آئمہ نے ہی وانیہ کو لے کر دیا ہوا تھا، مگر ان میں سے بہت سی چیزیں غائب تھیں اور ان کی جگہ نئی اور مہنگی ترین اشیاء نے لے لی تھی۔ آئمہ نے ہاتھ بڑھا کر ایک امپورٹڈ پرفیوم اٹھایا اور وانیہ سے استفسار کرنے لگی، وانیہ تم نے یہ اتنا مہنگا اور امپورٹنٹ پرفیوم کہاں سے لیا ہے؟ لینا کہاں سے ہے پھوپھو؟ میں نے اب تک دوستوں سے ملنے والی پاکٹ منی پر پلنے والی لڑکی ہوں، یہ سب میری رینج سے باہر ہے، یہ عیاشیاں میں کہاں افورڈ کر سکتی ہوں؟ میری ایک کالج فرینڈ ہے، اس کا بھائی UK میں ہوتا ہے، ظاہر ایسا مہنگا سامان وہ اپنی فیملی کے لیے باہر سے بیچتا ہوگا، یہ ایک ایکسٹرا تھا جو میری دوست نے مجھے دے دیا۔ وانیہ نے لہجے میں زمانے بھر کی پیچیدگی سموئے کہا تھا، غلط بات ہے، ایکسٹرا تھا یا جو بھی تھا تمہیں یہ نہیں لینا چاہیے تھا۔ تمہاری دوست کیا سوچتی ہوگی؟ وانیہ، سیلف رسپیکٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے، کس چیز کی کمی ہے تمہارے پاس؟ جس چیز پر ہاتھ رکھتی ہو وہ تمہیں مل جاتی ہے نا، چاہے اس چیز کی ضرورت ہو یا نہ ہو۔ آئمہ اسے پیار سے سمجھانے لگی تو وانیہ چڑ کے بولی تھی، ہاں بالکل مل جاتی ہے اور بہت اچھے سے، یہ دیکھ رہی ہیں آپ میرا موبائل ڈسٹ بن میں پھینکنے کے قابل ہو گیا ہے۔ ماما سے کہا نیو موبائل لینا ہے تو آرڈر آیا میرے پاس، تمہاری شاہ خرچیاں پورا کرنے کی کوئی اتنا زیادہ بینک بیلنس نہیں ہے، اپنے پاپا سے کہو۔ اور جب پاپا سے کہا تو ارشاد فرمایا گیا کہ بیٹا بھی صبر کرو، اسی سے گزارا کرو، بعد میں لے کر دوں گا۔ اور یہ بات کا بائی کی پتہ نہیں ہے کچھ کو، کیونکہ لاسٹ ویک ہی اپنے لاڈلے بیٹے کو اس کی فرمائش پر بائک دلائی ہے، تب پیسے پتہ نہیں کہاں سے آ گئے تھے۔ بیٹا ہے نا، اس کے نام کے پیسے تو پاپا کی جیب میں آ ہی گئے ہوں گے۔ اب کچھ دن بعد پاپا کی پرمیشن سے ہی میں اس کے پاس گاڑی بھی آ جائے گی، اور ایک میری باری پر سب کا دل اور ہاتھ تنگ ہو جاتا ہے۔ وانیہ نے دل کی بڑاس نکالی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی پھوپھو کے سامنے سے دکھ بھری تقریر کا خاطر خواہ نتیجہ آئے گا، اور ہوا بھی ایسا ہی تھا۔ آئمہ تو بھتیجی کی آنکھوں میں آئی نمی ہلکی سی نمی بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی، پھر یہ موٹے موٹے آنسو کیسے دیکھ پاتی؟ اچھا میری جان، یہ کوئی اتنا بڑا ایشو تو نہیں ہے جس پر رویا جائے، یوں ماما پاپا کی طرف سے بدگمان بھی ہوا جائے۔ آپ کو موبائل نہ لے کے دینے کا کوئی تو ایسا ریزن ہوگا جو انہوں نے ایسا کہا ہے۔ میں ہوں نا، آپ کو رونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے میری جان۔ آخر کب تک ہر بات کے لیے آپ کے آگے ہاتھ پھیلاؤں گی؟ کب تک آپ سے اپنی ضرورتوں کے لیے کہتی رہوں گی؟ پھوپھو جان، آپ کی رسپانسبلٹی نہیں ہوں میں، جن کی ذمہ داری ہوں ان کو تو اپنی ذمہ داری سمجھنا چاہیے نا۔ کیسی کہہ رہے ہو جیسی باتیں کر رہی ہو وانیہ؟ میں پھوپھو ہوں تمہاری، جب سے اس گھر میں ہوں، جب تک اس گھر میں ہوں تمہاری ذمہ داری کو بخوبی نبھا سکتی ہوں میں تو، اوروں کو بھی بنا نہیں کرتی ہوں تو تم تو پھر بھی میری جان کا ٹوٹا ہو، میرا شونا ہو، یہ کہو کون سا ماڈل لینا ہے؟ آئمہ نے وانیہ کی ٹھوڑی پیار سے پکڑتے ہوئے اوپر اٹھائی اور پوچھنے لگی تھی، مقابل بھی ان کی کاپی یعنی بھتیجی تھی، پر سے فرمائش کی تھی، مجھے آئی فون چاہیے ہے کیا؟ اس فرمائش پر آئمہ کا منہ ہونٹوں کی طرح کھلا تھا، مجھے آئی فون چاہیے پھوپھو جی۔ وانیہ کی منی کی صورت دیکھ کر آئمہ نے دائیں پہلو پر ہاتھ رکھ کر ڈرانے والی ایکٹنگ کی تھی، ہائے وانیہ بچے، اس کے لیے تو مجھے اپنا ایک گردہ فروخت کرنا پڑے گا۔ سیریسلی مائی ATM پھوپھو، آئی ایم سیریس۔
میں بھی سیریس ہوں، چندہ پہلے مجھے سوچنے دو، تمہیں آئی فون دلانے کے لیے مجھے کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا پڑے گا۔ وانی مصنوعی خفگی سے پپو کو دیکھنے لگی، انگلیوں کے فرق کو ایک طرف رکھ کر دونوں پپو کو تیجی کی خوب گاڑی بنتی تھی۔ ناک چڑھ آتی وانیہ، ان کی سر چڑھی بھی بہت تھی۔ اس کی لاڈ فرمائشوں اور ضد پوری کرنے میں اس کی پپو اس کے والدین سے زیادہ پیش ہوتی تھی۔ اب بھی ایسا ہی ہوا تھا، وانیہ سے موبائل توڑنے کی نہ وجہ پوچھی اور نہ ہی یہ پوچھا کہ اس موبائل میں کیا مسئلہ تھا۔ یوں ہی تو نہیں، وہ وانیہ کی ATM پپو تھی۔ اب اس کا مسئلہ چند منٹوں میں حل ہو گیا تھا، کیونکہ اسے پپو کو جذباتی بلیک میل کرنا خوب آتا تھا۔ چلو پھر چلتے ہیں کسی دن لینے کے لیے، وانیہ نے جذباتی ہو کر کہا۔ کیا مطلب کسی دن؟ اب جو اس بیچارے کا حال ہے دیکھ لیا، میرے پاس سوچنے کا بھی ٹائم نہیں ہے، موبائل کے بنا میرا ایک پل بھی گزارا نہیں ہے۔ وانیہ کے بے چین لہجے میں کچھ تو ایسا تھا جس پر ایما نے چونکے سے دیکھا تھا۔ اس سے پہلے کہ دل کی چوری پکڑی جاتی، وانیہ فوراً اپنی وضاحت دینے لگی تھی۔ میرا مطلب ہے پپو جی، اب یہ موبائل تو ڈیڈ ہو گیا ہے، نیا لے بغیر گزارا کیسے ہوگا؟ مجھے کمبائنڈ اسٹڈی کے لیے فرینڈ سے اس میں چیٹ کرنی پڑتی ہے، اسائنمنٹ بنانے میں ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں۔ میں اپنے کریڈٹ کارڈ کا بیلنس چیک آؤٹ کر کے بتاؤں کہ کب چلنا ہے، آج یا کل؟ میں نے پرسوچ انداز میں کہا تھا۔ اٹس اوکے پپو جان، جیسے آپ کہیں بھائی، مجھے تو بس میرا سرپرائز ملنا چاہیے، میں تب ہی آپ کو تھینک یو کہوں گی جب مجھے میرا گفٹ مل جائے گا۔ دیکھیے گا دوستوں کے ٹولے میں میری کیسے واہ واہ ہوگی۔ وانیہ اس کے کندھے سے لگی تھی، مسکراہٹ چھپائے بولی، اندر ہی اندر اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانا نہ تھا۔ چلو میں نے تمہارا روم سنوار دیا ہے، آجاؤ نیچے چل کے لنچ کرتے ہیں۔ نہیں، مجھے لنچ نہیں کرنا، آج ایکسٹرا کلاس اٹینڈ کی ہے تو لیکچر سن سن کے پیٹ میں بھوک سے چوہے دوڑنے لگے، اس لیے میں نے باہر سے ہی کچھ کھا لیا تھا۔ اب تو بھوک بھی نہیں ہے، بس اب شاور لے کے نیند پوری کر کے سونا ہے۔ وانیہ نے سستی بھرے انداز میں انگڑائی لے کر جمائی روکنے کی کوشش کی تھی۔ ٹھیک ہے پھر تم ریسٹ کرو، میں چلتی ہوں۔ ایما پلٹنے لگی، مگر پھر کچھ یاد آنے پر فوراً مڑی اور الماری کی طرف بڑھی تھی۔ ہے لیزی گرل، مجھے میرے جوتے تو واپس کرو، جسے ڈھونڈنے کے چکر میں اچھی خاصی خوار ہو چکی ہوں۔ الماری کی ایک آخری دراز دیکھنا باقی رہ گئی تھی، جسے ایما نے آگے بڑھ کے کھولا تو جو ان لاک تھی، اس میں رکھا گیا کالا شاپر پر جیسے ہی اٹھایا، اس میں سے کچھ کپڑے نیچے گر پڑے تھے، جنہیں دیکھ کر وانیہ کا رنگ کھا کے جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ پپو یہ کیوں نکالا ہے آپ نے؟ ایما نے دیکھا اس کا رنگ پھک ہوا تھا، اس نے جھک کر وہ لباس اٹھایا جسے دیکھ کر اس کی تیوری پر بل پڑے تھے۔ یہ واہیات لباس تمہارے پاس کیا کر رہا ہے؟ تم نے یہ کہاں سے لیا ہے؟ انتہائی نامناسب لباس ہے، جسے دیکھ کر وانیہ ہکلاتی اور بمشکل تھوک نکل کر وضاحت دینے لگی۔ پپو یہ میں نے نہیں لیا، ورنہ اور نہ ہی یہ ڈریس میرا ہے۔ جب یہ پہننے کے قابل ہی نہیں ہے، تمہارا بھی نہیں ہے، تو پھر یہ کس کا ہے؟ آخر یہ تمہارے پاس آیا کہاں سے؟ اگلے ہفتے ہمارے کالج کی فیئر ویل پارٹی ہے، ہم فرینڈس نے اس کی تیاری کے لیے بہت سی چیزیں ایک دوسرے سے شیئر کی ہیں۔ آپ کی اس بھتیجی نے اس سے میک اپ کا سامان مانگا اور بدلے میں اپنا یہ ڈریس مجھ سے شیئر کیا ہے۔ سیریسلی قسم سے پپو، میں نے بنا چیک کیے یہ شوہر اب ایسے ہی لا کر رکھ دیا۔ مجھے اگر پہلے سے معلوم ہوتا کہ اس نے یہ ڈریس دیا ہے، میں اس وقت یہ واپس کر دیتی۔ مجھے معلوم ہے میرے گھر والے اتنے اوپن مائنڈیڈ نہیں ہے جو مجھے یہ پہننے دیں، سو آپ بھی ٹینشن فری رہیں، میں کل پہلی فرصت میں سے یہ واپس کر دوں گی۔ وانیہ نے ان کے ہاتھ سے وہ مغربی لباس لے کر منہ بناتے ہوئے واپس الماری میں رکھ دیا تھا۔ وانیہ، تم کیوں ہر وقت حالات سے نالا رہتی ہو؟ شکر ادا کیوں نہیں کرتی؟ تمہیں آخر کس چیز کی کمی ہے اور کیسی زیادتی چاہتی ہو؟ ایما کا انداز کو سمجھانے والا ہی تھا، مگر وانیہ تو ایسے ترش لہجوں اور سیکھنے سوالوں کی عادی ہی نہیں تھی، اس لیے ٹوکنے والے انداز میں بولی۔ پپو، نو مور لیکچر پلیز، اجازت ہو تو میں سو جاؤں، باقی نصیحتیں بعد میں اٹھا کے لیے رکھ لیں پلیز۔ اوکے سو جاؤ پھر، اور کل پہلی فرصت میں یہ واہیات ڈریس جس کا بھی ہے اس کے منہ پر دے مارنا، اور کوئی ضرورت نہیں ہے ایسی آوارہ لڑکیوں سے دوستی بڑھانے کی اور اپنا کچھ ان کے ساتھ ایکسچینج کرنے کی۔ ایما نے باہر نکلتے ہوئے دروازہ زور سے بند کیا تو پیچھے سے وانیہ کی بڑبڑاہٹ اس کی سماعت تک پہنچی تھی، جسے وہ نظر انداز کر کے سر جھٹک کر آگے چلی گئی تھی۔ پین کلر لینے کے بعد بھی اس کے آدھے سر کا درد ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، بار بار ذہن میں ایک اسی ناقابل یقین منظر میں اٹک رہا تھا۔ اس حقیقت کو ذہن کسی طور بھی قبول نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ پارک میں کسی لڑکے کے ساتھ چپکی بیٹھی لڑکی وانیہ ہی تھی، وہی لباس زیب کیے جسے اس کی الماری میں دیکھ کر ایما نے اسے اچھی خاصی سنائی تھی۔ قدموں میں جھولتی شال کی بے تکمیلی ہو رہی تھی اور وہ دروازے سے ارد گرد کے ماحول سے بیگانہ ہو کر بیٹھے تھے، جیسے وہ کسی پبلک مقام پر نہیں بلکہ اپنے بیڈ روم میں ہوں۔ وہ اس کی اپنی بھتیجی وانیہ تھی، اس کی کھلی حقیقت کو وہم سمجھ کر ذہن سے جھٹکا نہیں جا سکتا تھا۔ آج اگر اس کے روبرو ارتضیٰ نہ ہوتا تو وہ ضرور ان دونوں تک پہنچ کر اس کی خوب کو خبر لیتی، مگر ارتضیٰ کے سامنے ایسا کرنا اپنی سب کے زمانے میں رسوائی کا سبب بن جاتا، اس لیے وہ خاموشی سے اٹھ کر گھر کی طرف آگئی تھی۔ ارتضیٰ نے اگر وانیہ کو دیکھ لیا ہوتا تو کیا وہ سوچتا ہوگا؟ وہ ہمارے بارے میں نہیں، اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ ذہن پتہ نہیں کہاں سے کہاں جا رہا تھا، اپنی سوچ کو اس نے فوراً رد کیا تھا۔ ایما باجی ڈنر کے لیے سب آ چکے ہیں، ماں جی کہہ رہی ہیں کہ آپ بھی کھانا کھانے کے لیے نیچے آ جائیں۔ ملازمہ نے کوئی تیسری مرتبہ دستک دینے کے بعد پیغام پہنچایا تھا۔ ٹھیک ہے نسرین، تم جاؤ، میں فریش ہو کر آ رہی ہوں۔ بھوک کا احساس نہیں تھا، مگر پھر بھی ایما کو نچال اٹھنا پڑا۔ باہر آ کر اس نے ایک تاحرانہ نگاہ ڈائننگ ٹیبل پر موجود افراد کھانا پر ڈالی جو کھانا شروع کر چکے تھے۔ ایما ماں جی کے برابر والی کرسی کے بیٹھ گئی تھی اور کھانا شروع کرنے سے پہلے پرتویش لہجے میں انجام بنتے ہوئے حاضرین سے استفسار کیا تھا۔ وانیہ کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہی؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا اس کی؟ کھانا کھانے کے لیے کوئی اسے بلا کر لائے؟
रुबान बेटा कॉल करके मालूम तो करो वानी अभी तक घर क्यों नहीं आया, सब खैरियत तो है ना। वानी के बाबा ने बेटे को मुखातिब किया था। वो जानते थे इनकी बेटी वानी अभी तक घर से बाहर है। न जाने इनकी बेगम ने सबको क्या वजह बताई थी। लोग सब होके खाने में मगन थे। पापा 10 बार कॉल कर चुका हूँ, मेरी कॉल अटेंड नहीं करी। मैंने कहा था मैं जाके से पिक कर लेता हूँ, मगर मामा ने मना कर दिया, वो अपनी किसी फ्रेंड के साथ आ जाएगी। ये टाइम है कि दोस्तों के साथ इस वक्त तक घर से बाहर रहने का, वो भी लड़की जात का। यहाँ तो लड़कों का बाहर देर तक रहने पर दिल बोलता रहता है, और वो भी कल की बच्ची किसके भरोसे अब तक बाहर है। माँ जी ने इंतहाई फिक्रमंदी से बहू वो बेटे से पोती के मुतालिक इस्तेफसार किया था। अम्मी जी आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सुबह रुमान ने ही इससे कॉलेज ड्रॉप किया था, और अभी वो अकेली नहीं है। इसकी क्लास की सब सहेलियाँ पढ़ाई के सिलसिले में किसी एक बच्चे के घर में जमा होती हैं, ताकि अपने अहम टेस्टों की तैयारी में सब एक दूसरे की मदद कर सके। आयमा का माथा ठटका, और ना चाहते अभी से बीच में मुदाखलत करनी पड़ी। अभी तो दूर दूर तक इनके एग्जाम शुरू न होने का नाम नहीं है, मगर ये खुश आइन बात है कि वो अपनी पढ़ाई में इतनी दिलचस्पी ले रही है। भाईजान आप वानी को अकेडमी ज्वाइन करवा दे, ताकि ऐसे तंग होकर रोज रोज कंबाइंड स्टडी के लिए दोस्तों के घर जाने की जहमत न करनी पड़े। आयमा ने भाई को मुखातिब करके अपनी जानिब से भला ही मशवरा दिया था, मगर भाभी को ये मुदाखलत एक आंख न भाई थी। आयमा बीबी, तुम अपने मशवरे अपने पास रखो। पहले ही तुमने अपने भतीजे को इतना सर चढ़ाया हुआ है कि शहर के सबसे महंगे तरीन कॉलेज में दाखिला लेने की वो अपनी जिद पूरी करवा के ही आराम से बैठी है, नहीं तो हमारा नाक में दम किया हुआ था। माना कि तुम खुद मुख्तार हो, इसके अखराजात भी बर्दाश्त करती हो, मगर ये भी तो देखो इस घर में और भी बच्चे हैं। इस तरह तो इन पर भी असर पड़ेगा, फिर वो भी ऐसी मनमानी करेंगे। भाई हमें तो बैलेंस रख के चलना पड़ता है ना। और तुम भी आखिर कब तक यहाँ की जिम्मेदारी का बोझ ढूंढती रहोगी। कहने वाले बेशक तुम्हारे मुंह पर कुछ ना कहे, मगर शर्मिंदा तो तुम्हारे भाइयों को होना पड़ेगा ना। छोटी भाभी ने भी ऐन वक्त मुदाखलत करना अपना फर्ज समझा था। 100% दुरुस्त कह रही हैं भाभी आप। सब यही समझते हैं कि बहन को अब तक इसलिए घर बैठाया हुआ है कि इसकी कमाइयाँ सबको खाने को मिल रही हैं, मगर सब ये नहीं जानते कि बहन खुद अपने अच्छे बुरे की जिम्मेदार है। ऐसा हमेशा ही होता था, बात कोई भी होती थी या कहीं से भी शुरू होती थी, इसकी भाभीियों ने प्रोफेसर हमेशा आना की जाने भी रुख मोड़ना होता था। अभी ऐसा ही हुआ था, घर के दीगर अफराद के सामने इसे नीचा दिखाने के लिए दोनों में से किसी एक ने भी मौका ज़ाया करना मुनासिब ना समझा। बड़ी छोटी भाभी की बातें सुनकर आयमा के देवियों पर बल जरूर पड़े थे, मगर इसने तहमुल का मुजाहरा किया। भाभी कहने वाले तो कुछ भी कह देते हैं, कहने वालों का मुंह तो नहीं पकड़ा जा सकता ना, क्योंकि जलने वाली चीज़ें जल के हमेशा कोयला ही होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं किसी खोज पर बोझ नहीं हूँ, अपना अच्छा बुरा खुद से बेहतर समझती हूँ। आयमा का जवाब सुनकर दोनों भाभी अपना सा मुंह बना के बैठ गई थी। भाईजान मैंने वानी की अकेडमी ज्वाइन करने की बात इसके भले के लिए की ही कही थी, ताकि इसे आगे पढ़ाई में कोई परेशानी या किसी दुश्वारी का सामना ना हो। इसे यूँ रोज रोज मुँह उठाकर पढ़ाई के नाम पर किसी दूसरे के घर पर पड़ाव ना डालना पड़े। भाई ने इस बात में सलाया कुछ कहना ही चाहते थे कि रुमान ने सबकी तवज्जो अपनी तरफ की थी। लो भाई, जिसकी वजह से बहस इतनी तवील हो रही थी, इन मोहतरमा की तशरीफ आवड़ी भी हो गई है। घर में दाखिल होकर नहायत थकान भरे अंदाज में सबको आवाज़ बुलंद सलाम करती वानी अपने कमरे की जानिब गई थी। दादी ने नहायत शफ़क़त भरे अंदाज में उसे पुकारा था, वानी शुक्र है तुम आ गई। आजा बच्चे, सबके साथ मिलकर खाना खा लो। घर का पहला और बड़ा बच्चा सबकी नज़रों का तारा होता है। कुछ यही मुकाम मानिया का भी था, क्योंकि वो 2 भाइयों और 3 चचाज़ाद कज़न से बड़ी थी, जिसे देखकर दादी की जान में जान आती थी। जी दादी जान, पहले मैं फ्रेश हो जाऊँ फिर आती हूँ। बातों का सिलसिला जहाँ रुका था वैसे वहीं तर करके सबने खाने से इंसाफ करने लगे थे। कुछ ही देर में वानी भी हाथ मुंह धोने के बाद सबके साथ खाने में शामिल हो गई थी। अरे ये क्या, मेरा बच्चा पहले ही पढ़ पढ़ के तुम्हारा चूजे जैसा मुंह निकल आया है, और तुम हो के अपने खाने पीने पर तवज्जो नहीं देती। खाना तो प्लेट में अच्छे से डालो। इस वक्त खाने की मेज़ पर माँ की ममता ज़रूरत से ज़्यादा जाग उठी थी। नहीं मामा जी, बस बहुत है। वानी के मना करने के बावजूद भी भाभी ने ज़बरदस्ती उसकी प्लेट में खाना निकाला है। मैं फिर सोचने गया, वानी का बहुत जायज़ा ले रही थी। कॉटन के प्रिंटेड सूट में धुले हुए चेहरे के साथ वो खासी फ्रेश लग रही थी, जिसके चेहरे और आंखों पर सारा दिन पढ़ाई की थकन का शोभा तक ना था। वानी अपने वजूद पर ठहरी फूफो की नज़रों से अंदर तक परेशान ज़रूर हुई थी, मगर बज़ाहिर अनजान बनी हुई खाने की प्लेट पर झुकी थी, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अयमा ने भी अंदर ही अंदर इस गुत्थी को सुलझाने की ठानी, मगर पूछ-गिछ करने के लिए वक्त मुनासिब ना था। रात पौने 12 बजे का वक्त था जब आयमा माँ जी के कमरे से निकलकर ऊपर पोर्शन में अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी। इरादा यही था कि जो भी बात है वो वानी से भी क्लियर करेगी। वानी के कमरे की दहलीज पर ठहर कर दस्तक की। घर से भी हाथ उठाए था, मगर अंदर से आती वानी की हल्की आवाज़ से सुन के वहीं हाथ रह गया था। दरवाजे का नाप घुमाए तो अंदर से लॉक था। आयमा ने 1-2 बार दस्तक दी, मगर जवाब ना आया था। किसी से कॉल पर बात करते हुए वानी की आवाज़ पहले भी मज़ीद हल्की हुई थी, और फिर मदम हो गई। दस्तक का जवाब न देकर ऐसा ज़ाहिर किया कि जैसे वो कब की नींद की वादी में गुम हो गया। आयमा ने दिल में महसूस किया इस मामले को बाद में के लिए उठा रखा था, अपने कमरे में चली आई थी। सोने के लिए लेटी थी, मगर नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। ज़हन अभी तक उलझा हुआ था। पता नहीं मैं वानिया को लेकर इतनी पजेसिव क्यों हूँ। इसने बड़बड़ाहट में खुद से सवाल किया। इसमें कसूर इसका भी नहीं था, क्योंकि वो वानिया के मामले में ऐसी एहसास, इस पर हमेशा ममता भरे जज्बात लुटा के अपनी औलाद की तरह चाहा, जिसे अपनी
جیسے اولاد اپنی ڈگر سے ڈگمگانے لگے تو اسے گرنے سے بچانے کے لیے سب سے پہلے ماں دوڑتی ہے۔ ڈگمگانا تو دور کی بات، آئمہ کا بس چلتا تو وہ اسے لہرانے بھی نہ دیتی۔ اسی طرح وانی اس کے دل و دماغ اور سوچوں پر سوار تھی۔ اس نے اپنا آپ اندر سے ٹنڈول ڈالا جو اس وقت بالکل خالی اور کھوکھلا تھا، جہاں نہ تو کسی کے نام کا کوئی جذبہ تھا، نہ ہی عشق و محبت نام کی کوئی ایسی چنگاری جو یادوں کے دامن کو سلگائے رکھتی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر شاید ہو سکتا تھا کہ اسی صورت میں اس کی توجہ وانے سے ہٹ جاتی، مگر اس کی زندگی میں ایسا کچھ نہ تھا۔ اپنے ماضی کے باب کو اپنی زندگی سے کب کا بند کر چکی تھی اور اس سبق کو بجھانے کے لیے ہی اس نے خود کو کام میں اس قدر مصروف رکھا تھا کہ فرصت کے جو لمحات ملتے وہ وانے پر توجہ دینے کی نظر ہو جاتے، اور اس طرح وہ اس کی زندگی کا محور بن گئی تھی۔ آج سے پہلے سے کبھی ایسی تنہائی کا احساس نہیں ہوا تھا جیسا آپ محسوس ہو رہا تھا۔ پہلی بار فرصت سے اس نے اپنے اندر جھانکا جہاں اس ویرانی اور وحشت کے سوا کچھ نہ ملا۔ گزرے دور کی یادیں آس پاس سے منہ چڑھانے لگی تو آئمہ نے انہیں جھٹک کر خود سے دور کیا تھا۔ جلدی سے کروٹ لے کر آنکھیں موند لی، جانے کیوں بے بسی بھرے دو آنسو پلکوں کی باہر توڑ کے چپکے سے تکیے میں جذب ہو گئی تھی۔ رات دھیرے دھیرے سرک رہی تھی مگر نیند کی دیوی تھی کہ مہربان ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ سونے کی بے سود کوشش کو ترک کر کے اور وقت گزارنے کی غرض سے موبائل اٹھا لیا۔ سوشل میڈیا پر اسکرولنگ کرتے ہوئے اس کی انگلی ایک ویڈیو پر ٹھہر گئی تھی، اسے دیکھ کر وہ پلکیں چپکانا ہی بھول گئی تو بے اختیار اٹھ بیٹھی تھی۔ بے آواز دھیرے سے اس کے لب ہلے تھے۔ وانیہ یہ کسی شاپنگ مال میں بنائی گئی ٹک ٹاک ویڈیو تھی۔ بڑی بڑی زلفیں، کان میں بالی، گلے میں چین، ہاتھوں میں عجیب و غریب سے براسلیٹ اور انگوٹھیوں سے مزین انگلیاں، کھلے گریبان کے ساتھ عجیب و غریب فیشن کا نمونہ۔ وہ لڑکا جو ٹک ٹاک اسٹار تھا گانے پر تھرک رہا تھا اور اس کے پہلو سے چپکی وہ لڑکی بلا شبہ وانیہ ہی تھی، جس کے چہرے پر دل والی ایموجی لگا کے چہرہ چھپایا ہوا تھا۔ ایما اسے تب بھی نہ پہچانتی اگر اس نے وانیہ کے پاس سے لباس اس کی الماری میں دیکھ نہ لیا ہوتا۔ فرق صرف اتنا تھا کہ پارک میں اس لباس کے ساتھ اس نے شال لینے کی زحمت کی ہوئی تھی، مگر اس ویڈیو میں شال لینے کا بھی ارادہ نہ تھا۔ یہ سب دیکھ کر ایما کا تو دماغ چکرا گیا تھا۔ اس نے جلدی سے یہ ویڈیو اپنے پاس سیو کر وانی کو شیئر کی تھی، ساتھ اس کے پاس وائس نوٹ بھی بھیجا تھا۔ اب ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنا اور کہہ دینا کہ یہ میں نہیں ہوں۔ ایما کا اس وقت غصے سے برا حال ہو رہا تھا۔ رات کے اس پہر وہ کوئی تماشا نہیں بنا سکتی تھی، مگر اس لیے صبح ہونے کا انتظار کرنے لگی کیونکہ نیند اب تو اسے کسی صورت نہیں آنی تھی۔ اس لڑکے کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ کھنگالنے لگی۔ دیگر لڑکیوں کے ساتھ اس کی بہت سی ویڈیوز تھیں مگر وانی کے ساتھ صرف یہی ایک ویڈیو تھی جو ایک ماہ قبل اپلوڈ کی گئی تھی اور اب خوب وائرل ہو رہی تھی۔ ایما نے اس لڑکی کی تصویر کا اسکرین شاٹ لیا اور ارتضیٰ کو بھی میسیج ٹائپ کرنے لگی تھی۔ ارتضیٰ کہ آپ اس لڑکے کو جانتے ہیں؟ جانے کیوں، مجھے کہیں آس پاس سے دیکھا دیکھا لگ رہا ہے۔ آپ کے آس پاس اگر اس کے متعلق کوئی انفارمیشن ہو تو پلیز مجھے شیئر کر دیجیے گا۔ قابل بھروسہ ایما کی نظر میں ارتضیٰ سے زیادہ کوئی نہ تھا جس سے وہ معلومات نکلواتی۔ اپنے آفس میں ایک پروجیکٹ پر کام کرتے ہوئے ایما کی نظریں لیپ ٹاپ پر مرکوز تھیں۔ مسلسل کام کر کے اس کی آنکھیں تھکن زدہ ہو رہی تھیں، گردن و کندھوں کے پٹھوں میں ایک الگ سا کھچاؤ تھا، پھر بھی اس کی انگلیاں تیزی سے کی بورڈ کی طرف کام کر رہی تھی۔ ایک مصروف سی نظر اس نے ایک کلائی پر بندھی گھڑی کی سوئیوں پر ڈالی تھی جو ایک بجنے کا بتا رہی تھی۔ ایک دم سے اسے خیال آیا کہ اس نے ارتضیٰ کو قریبی کافی شاپ میں کافی کے لیے مدعو کیا تھا۔ جلدی سے اس نے اپنا واٹس ایپ آن کیا اور بہت سے وائس میسج ارتضیٰ کی جانب سے موصول ہوئے تھے جن میں سنے بغیر ہی "آئی ایم کمنگ" کا سون کا رپلائی دیا تھا۔ جلدی لیپ ٹاپ کی فائلز کو محفوظ کر کے اسے آف کیا اور اپنی منزل میز پر بکھرے کاغذات کو سمیٹتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ چند منٹ کی ڈرائیونگ پر ایما مطلوبہ جگہ پر پہنچی تھی جہاں ارتضیٰ پہلے سے موجود سراپا انتظار تھا۔ ایما کو آتے دیکھا تو مسکرا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ظاہر نصیب رخش بھی آ رہا ہے اور یہ وقت کچھ ناقابل یقین سا بھی لگ رہا ہے کہ مس عمر فاروق ارتضیٰ مراد کو اپنے ساتھ کافی پینے کی پیشکش کر رہی ہیں۔ ہاؤ پاسبل؟ ایما نے اس کی مسکراتی نگاہوں سے نظر چرائتے ہوئے سلام کیا کیونکہ عرصہ دراز سے دونوں ایک ہی آفس میں جاب کر رہے تھے۔ اتنے سالوں کی رفاقت میں یہ پہلا موقع تھا کہ ایما نے ملاقات میں پہل کی تھی۔ ارتضیٰ کی خوشی دیکھنی تھی۔ ایما نے مزید کسی خوش فہمی میں مطلع رکھنا مناسب نہ سمجھا۔ کیوں جناب، کیا ہم اچھے کولیگز کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ کافی نہیں پی سکتے؟ جی ہاں، کیوں نہیں، بالکل پی سکتے ہیں، صرف اچھے کولیگز کی طرح۔ یا پھر ارتضیٰ نے داستہ بات ادھوری چھوڑی۔ اس ادھوری بات کا مکمل مفہوم سمجھتے ہوئے ایما نے وضاحت دی تھی اور بات کا رخ دوسری طرف موڑ لیا تھا۔ اسی دوران ویٹر کافی کے بھانپ اڑاتے ہوئے کپ اور ساتھ میں کچھ اسنیک لے آیا تھا۔ وہ پاک والی کافی مجھ پر ادھار تھی، بس اسی لیے ہی سو ہاٹ ڈیٹ۔ ارتضیٰ اٹس اوکے ایما، ویسے اگر آپ اس دن یوں اچانک سے اٹھ کر نہ جاتی تو آج ہماری بات کافی سے آگے بڑھ چکی ہوتی۔ ارتضیٰ نے اسے شرمندہ ہونے سے بچانے کے لیے شرارتی لہجے میں کہا تھا۔ میں سمجھی نہیں، کون سی بات آگے بڑھ چکی ہوتی؟ ایما نے لالمی کا اظہار کیا تھا۔ مثلاً یہ کہ آپ کو میں اس دن شادی کے لیے تھوڑا تھوڑا کال کر لیتا، پھر آپ گھر جا کر میرے بارے میں زیادہ نہ صحیح مگر تھوڑا بہت تو سوچتی۔ پیشکشی معذرت، آپ کا یہ صدیوں پرانا زنگ آلود جذبات سے عادی دل میرے نام پر تھوڑا بہت تو دھڑکتا ہے، اس طرح کچھ تو اس کا زنگ جھڑکتا۔ کرتے کرتے بات کافی آگے بڑھتی اور بس۔ ایما نے ہاتھ اٹھا کر اس کی باتوں کے آگے فل اسٹاپ لگایا تھا۔ بھولیے مت، نہ تو میں کوئی ٹین ایجر ہوں جو آپ کی ایسی لچکدار باتوں میں الجھ جاؤں گی، اور نہ ہی آپ عمر کے اس حصے میں ہیں کہ ایسی چھوٹی حرکتیں کریں گے جو آپ کو زیب دل نہیں دیتی، کیونکہ اس ایج میں میچورٹی کا اپنا ہی ایک لیول ہوتا ہے۔ جی ہاں، سمجھ سکتا ہوں، اس بزرگی میں جس میں آپ جی رہی ہیں اس میں میچورٹی کا لیول الگ ہی
अलग ही काफ़ी ज़्यादा होता है। इर्तिज़ा ने बड़ी मुश्किल से अपनी हुई बेकाबू होती हँसी को रोका था। माना कि ओवर एज हो रहे हैं मगर इतने भी उम्र रसीदा नहीं कि अच्छी भली यंग लेडी को आप बुजुर्ग समझें। आयमा ने छुप कर वज़ाहत दी थी, हम अगर इस रास्ते पर गामज़न तो हो ही जाएँगे। अब नहीं तो कुछ अरसे बाद यही हकीकत है और हकीकत से नज़र छुड़ाई नहीं जाती। तो फिर आप मुझे ये बताएँ मिस आयमा, आपने आने वाली लाइफ के बारे में क्या सोचा है? क्या बाकी ज़िंदगी भी यूँ ही तन्हा गुज़ारनी है? इर्तिज़ा ने असल मौज़ू की जानिब तवज्जो दिलाई तो आइमा कुछ देर सोचो में डूबी रही थी मगर फिर जल्दी खुद को सँभाला ली क्योंकि किसी कमज़ोरी की ज़द में आकर वो खुद को लाचार ज़ाहिर नहीं कर सकती थी, इसलिए एक ज़बरदस्ती मुस्कुराहट चेहरे पे सजा कर जवाब दिया। अब ऐसा भी कोई बुरा वक़्त नहीं चल रहा मेरा जो मैं ये सब सोचूँ, अच्छी भली लाइफ़ गुज़री है मेरी, इसलिए मेरे पास ये सब सोचने का भी वक़्त नहीं है। इर्तिज़ा का दिल चाहा कि अपना सर पीट ले कि किस बेहिस पर इसका दिल आया है। अब तो अच्छी लाइफ़ गुज़र रही है मगर आने वाले वक़्त का सोचिए आइमा। आज आप खुद मुख्तार हैं, माशाअल्लाह एक अच्छी पोस्ट पर हैं, इसलिए बज़ाहिर आज सब साथ है, लेकिन अल्लाह ना करे अगर कल ऐसा वक़्त भी आए जिसमें ये सब बाकी ना रहें, आप जॉब करने के काबिल ना हो, इस वक़्त आपको किसी मुसीबत सहारे की ज़रूरत शिद्दत से महसूस होगी और कोई साथ देने वाला भी ना होगा और वो मुश्किल वक़्त आपके लिए सह भी ना सको, तो फिर आप क्या करोगे? इर्तिज़ा ने ख़ुलूस नीयत से समझाने की कोशिश की थी, शादी ही क्या इन सब मसाइल से बचने का वाहिद हल है? आयमा ने ताज्जुब से सवाल दागा था। जी हाँ, बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ने जब हर मखलूक के जोड़े बनाए थे, तो फिर बिना किसी वजह के हम अशरफुल मखलूक़ात को अकेला रहना ज़ेब देता है क्या? इर्तिज़ा ने इंतहाई नरमी से इसे गाल करने की कोशिश की थी। जब हम अपना बोझ खुद उठा सकते हैं, तो फिर मेरे ख़्याल से शादी इतनी ज़रूरी नहीं है और ख़ास तौर पर वो लोग जो इस तल्ख़ तजर्बे से गुज़र चुके हैं, इनके लिए तो मैं कतई ज़रूरी नहीं समझती। इर्तिज़ा इतने सालों से आप मुझे जानते हैं और मैं आपको बाकायदा आपकी वाइफ़ इस दुनिया में नहीं है। आप ज़रूरी समझते हैं तो बिल्कुल दोबारा दूसरी शादी करें, अपनी लाइफ़ बनाएँ। मेरी राय से मुत्फ़िक होना हर एक के लिए ज़रूरी नहीं है मगर जिस तरह मेरा घर टूटा इसके बाद दोबारा अपनी ज़िंदगी एक और तजर्बे से गुज़ारना मैं अफ़ोर्ड नहीं कर सकती। आइमा आज भी माज़ी के पछतावों के हिसाब से बाहर नहीं निकल पाई थी, शायद इसलिए ही अम्मार को छोड़ने के बाद इसने किसी और के प्रपोज़ल को कबूल नहीं किया था। अम्मा ठंडे दिलो-दिमाग से मेरी बात समझने की कोशिश तो करे। अल्लाह ने मर्द का एक दर्जा बुलंद करके इसे सरपरस्त बनाया है। ये सारी ज़िम्मेदारी और हर तरह का बोझ उठाने के लिए हर फैमिली में भाई, बाप और शौहर और बेटे की सूरत में औरत का मज़बूत सहारा मुहैया किया। इब्तिदा की बात अभी ख़त्म भी नहीं हुई थी कि अम्मा को उसे यहीं रोकना पड़ा। ज़िंदगी तो इन ख़वातीन की भी गुज़र जाती है जो इन रिश्तों से महरूम रहकर बेसहारा होती हैं या कुछ घरों में मर्द ऐसे भी होते हैं जो इंतहा के कामचोर, काहिल, ज़िम्मेदारी से भागने वाले नशे चरसी, मवाली और बेगैरत किस्म के पले बढ़ जाते हैं। तो भी क्या औरत को इन्हीं सहारों के ज़रिए जीना चाहिए या इन्हें जीना ही नहीं चाहिए? मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई थी। इर्तिज़ा का इसको यूँ बीच में टोकना अचानक महसूस नहीं हुआ था। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है, मैं भी दूर-दूर बोली थी। इर्तिज़ा ने एक गहरी साँस खारिज की और खुद को किसी हद तक पुरसुकून रखने की कोशिश की थी। फिर अल्लाह की तरफ से ऐसी ज़िंदगी इनके लिए आज़माइश हो सकती है। लेकिन जिनके पास अल्लाह के अता करदा ये सहारे अज़ीम रिश्तों की सूरत में मौजूद हों, जो जान छिड़कने वाले हों, अपनी ज़िम्मेदारियों को दिल-ओ-जान से निभाने वाले हों, तो फिर जानबूझ के इन महरूमी एहतमाम करना नाशुक्री के ज़ुमरे में आता है। ये लॉजिक तो मेरी समझ से बाहर है। मैं नहीं मानती क्योंकि हर इंसान आज़ाद पैदा हुआ है तो रिश्तों की ज़ंजीरें हमारी आज़ाद ज़िंदगी के पाँव की बेड़ियाँ क्यों ना बनें। आमा ने कुछ नहूर से कहा था। मगर मुकाबिल भी इब्तिज़ा था जिसने हार न मानने की ठान रखी थी। बराह रास्त इसकी आँखों में देखते हुए वो सब कुछ कहने की जुर्रत की जो अब तक किसी में भी इसके मुँह पे कहने की ना आती। आमिना हर बात में ज़िद अच्छी नहीं होती। मैंने जब से आंटी आमिना की वालिदा से मुलाकात की है, इनकी बुरी आँखों में उम्मीद की बुझती किरणें देखी, तब से मेरी रूह बेचैन है। ज़रूरी नहीं जिस एक तल्ख़ तजर्बे से तुम गुज़र चुकी हो, तुम्हारा अपने मुस्तक़बिल के हवाले से लिया जाने वाला हर फ़ैसला तो गैर मुस्तहिक साबित हो। मैं फ़ोर्स नहीं करूँगा कि तुम मेरे ही प्रपोज़ल को कबूल करो, तुम्हारे लिए मुझसे ज़्यादा बेहतर ऑप्शन मौजूद होंगे। फॉर गॉड्स सेक इन पर गौर कर लो ज़रूर, इससे पहले कि अम्मा जी की आँखों की वो जोत भी मान पड़ जाए और तुम्हारे हाथ पछतावे और खसारे के सिवा कुछ भी ना आए। तकदीर बार-बार इस तरह मेहरबान नहीं होती, गौर करना। इर्तिज़ा का आजिज़ी भरा लहज़ा इस बात का गवाह था कि वो भी अम्मा के हल्का अहबाब में चंद गिने-चुने अफ़राद में शामिल था, जो उसके लिए हद दर्जा मुख़लिस रहते थे। इर्तिज़ा की बातों ने इसके लिए नई सोच के दर खोल दिए थे क्योंकि यही वो पहलू था जिससे अम्मा कतराती थी, हमेशा नज़र चुरा के दामन बचाती आई थी और आज इर्तिज़ा ने कितनी आसानी से इसके सामने वो सब कह दिया था, जो वो कभी सोचना भी ना चाहती थी। वो सिर्फ़ उस तरह से बहते खामोशी की आगोश में जा ठहरे थे। अम्मा ऐसे सुन्न हुई थी जैसे कोई पत्थर की सूरत, जिसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, वो इर्तिज़ा की बातों का क्या जवाब दे। इर्तिज़ा ने इसकी कैफ़ियत को समझते हुए फ़ैसला करने का एहतिमाम इसके सबूत किया और एक लाइन में बंधी घड़ी को देखकर कॉफ़ी का मग सिरकाया और उठ खड़ा हुआ था। लंच टाइम ओवर, आई थिंक अब हमें चलना चाहिए। जी हाँ, इर्तिज़ा को देखकर आमिना भी उठ खड़ी हुई थी, दोनों कदम से कदम मिलाकर पार्किंग तक आए थे। इस दौरान भी दोनों के दरमियान खामोशी छाई रही थी। कुछ याद आने पर इर्तिज़ा एकदम से ठहरा था। "माँ, आपने इस दिन मुझे टिकटॉक पर जॉडी जे का स्क्रीनशॉट सेंड किया था। जी हाँ, मैं इसे बहुत अच्छे से जानता हूँ, अपने ही एरिया का बंदा है मगर अब किसी और इलाके में शिफ्ट हो गया है। आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, अच्छी शोहरत का हामिल बंदा नहीं है, एक नंबर का चीटर और आवारा है। सस्ती शोहरत के चक्कर में ऊँट पर टाँग हरकतें करते हुए लड़कियों की गैर अखलाकी
ویڈیوز بنانے پر یہ حوالات کی شکل تک دیکھ چکا ہے، اس لیے بی کیئرفل۔ آئمہ نے شرمندگی سے سر جھکا لیا تھا، سمجھ گئی تھی کہ وہ کس حوالے سے محتاط رہنے کا کہہ رہا تھا، کیونکہ ایک دن پارک میں اس نوجوان جوڑے کو دیکھ کر ارتضیٰ نے ناگواری سے سر جھٹکا تھا۔ اس کا مطلب وہ ان دونوں کو بخوبی پہچان چکا تھا۔ پورا مہینہ ہونے کو تھا، وانیہ سے آئمہ کی نہ ملاقات ہوئی تھی، نہ ہی وہ اس کی کال اٹینڈ کری تھی، اور نہ تو اس کی جانب سے کسی میسج کا جواب موصول ہو رہا تھا۔ جس رات آئمہ نے اس کی وائرل ویڈیو دیکھی تھی، اس سے اگلے دن ہی وانیہ نے اپنے نانی حال میں اپنے ماموں کے بیٹے کی شادی کا بہانہ بنا کر ڈیرا جما لیا تھا۔ اس سے دو ٹوک بات کرنے کے انتظار میں آئمہ نے معاملہ اب تک گھر میں کسی سے ڈسکس نہیں کیا تھا، ہاں مگر بے شمار کالز اور میسج کا اتنا اثر ضرور ہوا تھا کہ اس ٹک ٹاکر کے اکاؤنٹ سے وانیہ کی وہ ویڈیو ہٹ گئی تھی۔ آج وانیہ کے گھر لوٹ آنے کا کبھی امکان تھا۔ آئمہ آفس سے جلدی گھر لوٹ آئی تھی، ماں جی کے کمرے میں کچھ دیر آرام کرنے کے بعد باتوں کے دوران اسے معلوم ہوا وانیہ کہ اس کے ماموں کا بیٹا چھوڑنے آیا تھا۔ یہ سنتے ہی آئمہ وانیہ سے ملاقات کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ باہر آ کے دیکھا تو وانیہ نک سی تیار ہو کر کھٹ پر سیڑھیاں اتر آ رہی تھی، تبھی اس کا سامنا اپنی پھوپھو سے ہوا تھا۔ وانیہ ٹھٹک کے رکی تھی، مگر پھر مصنوعی حیرت کا وار کرتے ہوئے اس کے مخ پر مسکراہٹ آئی تھی۔ السلام علیکم پھوپھو جانی، کیسی ہیں آپ؟ آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو کتنا مس کیا، آپ کا یہ چاند سا مکھڑا دیکھنے کے لیے تو میری آنکھیں ترس گئی تھی۔ السلام علیکم، میں اچھی ہوں، میں تم اپنی خیریت بتاؤ۔ ہاں میں نے بھی تمہیں بہت مس کیا، میری نظریں بھی کب سے تمہاری راہ دیکھ رہی تھی، مگر تمہاری اس وقت کہاں جانے کی تیاری ہے؟ آئمہ نے ایک بھرپور نظر اس کے حسین سراپے پر ڈالی تھی۔ اپنے فرینڈ سے ملنے جا رہی ہوں، وانیہ نے عجلت میں جواب دیا اور آگے بڑھنے لگی جس سے اس کے پاس ٹائم نہ ہو۔ فرینڈ سے کل کالج میں بھی ملاقات ہو سکتی ہے، ابھی تم کہیں نہیں جا رہی ہو، اتنے دنوں سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں، اوپر اپنے روم میں چلو، تم سے بہت سی باتیں کرنی ہیں۔ حکمی انداز میں دو ٹوک سا لہجہ تھا وانیہ کے اٹھتے قدم ٹھہرے اور ماتھا ٹھٹکا تھا۔ کیا بات کرنی ہے آپ کو پھوپھو؟ آپ کو جو بھی بات کرنی ہے بعد میں کر لیجیے گا، میں کون سا ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں؟ اتنے دن سے کالج نہیں گئی، پڑھائی کا کافی حرج ہو گیا ہے، کمبائنڈ اسٹڈی کے لیے میری سب فرینڈ جمع ہوئی ہیں، اس لیے مجھے بھی انہیں جوائن کرنا ہے، آ کے بات کروں گی۔ آئمہ کی جچی تلی نظریں اس پر مرکوز تھی، اس کی تیاری دیکھ کے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ دوستوں کے پاس پڑھائی کے لیے جا رہی ہے۔ ان نظروں سے بچ کر وانیہ اپنی شال درست کر کے آگے بڑھی، جب وہی آئمہ نے بازو سے پکڑ کے اسے روکا تھا۔ میں نے کہا نا مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے، سنا نہیں تم نے؟ پھوپھو جان وہ سب میرا ویٹ کر رہی ہیں، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ پڑھ لگا کے یہاں سے اٹھ جائے۔ تمہیں اب کسی کمبائنڈ اسٹڈی کے لیے منہ اٹھا کر کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے شہر کی ایک مشہور معروف اکیڈمی میں تمہارا ایڈمیشن کروا دیا ہے، تمہارے اپنے کالج کے ہائی کوالیفائڈ ٹیچر اس اکیڈمی میں بھی پڑھاتے ہیں، کل شام سے تم وہاں جاؤ گی میری گاڑی میں میرے ڈرائیور کے ساتھ۔ آئمہ کی بات سن کر وانیہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھی۔ آپ نے کس سے پوچھ کر میری اکیڈمی میں میرا ایڈمیشن کروایا؟ ابھی مجھے کسی اور اکیڈمی کی ضرورت نہیں ہے، جب ضرورت ہوگی تو آپ کو انفارم کر دوں گی۔ جب ضرورت نہیں ہے تو اس طرح کمبائنڈ اسٹڈی کے نام پر ہر دوسرے دن منہ اٹھا کر رات گئے تک گھر سے باہر رہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آئمہ کی بات پر وانیہ کو اچھی خاصی تب چڑھ گئی تھی۔ وٹ ڈو یو مین کمبائنڈ اسٹڈی کے نام پر؟ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ کھل کے کہیں، تم اچھی سے جانتی ہو کہ میں کیا کہنا چاہتی ہوں۔ وانیہ زیادہ انجان بننے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے یہ بتاؤ کون ہے وہ، تم کب سے اسے جانتی ہو، کیا لگتا ہے تمہارا جوندہ اعتماد کر کے اس کے ساتھ تعلقات جوڑے ہوئے ہیں؟ تم نے شناسائی اتنی بڑھائی کہ ہر ملاقات کے لیے تمہیں گھر پر جھوٹ بول کر گھر سے باہر نکلنا پڑتا ہے۔ یہ پڑھائی کا سہارا لینا چھوڑو اور مجھے یہ بتاؤ کہ ابھی تم وہیں جا رہی ہو نا؟ ہاں، اس کے پاس۔ کس کی بات کر رہی ہیں آپ؟ جب اتنے درست اندازے لگا ہی لیے ہیں تو کھل کے اس کا نام بھی بتا دیں تاکہ مجھے اس کے متعلق بات کرنے میں آسانی ہو۔ وانیہ نے وسیلوں تک کی تیکھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس سے استفسار کیا تھا۔ اس کے اس انداز پر آئمہ کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ اس دو ٹکے کے نام نہاد ٹک ٹاکر کی بات کر رہی ہوں جس کے ساتھ آج کل تم پڑھائی کے نام پر گھر سے باہر پارکوں اور ہوٹلوں اور شاپنگ مالز میں ٹائم پاس کرتی ہو، جس کے ساتھ تمہاری وائرل ویڈیو ہوئی ہے۔ اس چیپ ویڈیو میں چہرہ چھپا کر تم کیا زمانے کی نظر سے اوجھل ہو گئی ہو؟ کیسے کیسے کمنٹس پاس کر کے گھٹیا قسم کے لوگوں نے تمہارے جسم کو دیکھ کر خط اٹھایا ہے سستی شہرت کے چکر میں۔ میں اس بیماری کی بات کر رہی ہوں، اس سے کوئی فرق نہ پڑتا ہوگا مگر تمہارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ کیا یہی تعلیم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتی ہو؟ اپنا نہیں تو کم از کم اپنے ماں بھائیوں کا ہی خیال کر لو۔ اور میں نے بنا کسی لگے لپٹی کے رکھے تمام حقیقت سے سچائی کے سامنے بیان کی تھی۔ مائنڈ یور اون بزنس پھوپھو جان۔ ہاں کر رہی ہوں میں ٹائم پاس، کیونکہ میری لائف اور لائف انجوائے کرنے کو آپ کے ڈکشنری میں ٹائم پاس کرنا کہا جاتا ہے تو پھر ٹائم پاس ہی صحیح۔ آئمہ کو مزید بولنے کا موقع دیے بغیر منہ اچکاتی اس پر سوالات کی بچھاڑ کرنے لگی۔ بائی دا وے، آپ بتا سکتی ہیں آپ خود وہاں پارک میں کیا کر رہی تھی؟ اس گھر میں کوئی آپ پر نظر رکھنے والا ہے بھی یا نہیں، جو آپ یہ پوچھ سکیں کہ آپ کہاں آتی ہیں، کہاں جاتی ہیں، کس سے ملتی ہیں؟ یہ سب نے آپ کو شترب مہار کی طرح ذات چھوڑ رکھا ہے۔ وانیہ کے لہجے میں کچھ عجیب سا طنز تھا جس نے آئمہ کو چونکنے میں مجبور کر دیا۔ باہر اپنی سوسائٹی میں نکل کے ہی دیکھ لیں، آج کل یہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ میں آج کے زمانے کی لڑکی ہوں، جو کرتی ہوں ڈنکے کی چوٹ پر کرتی ہوں، اور آپ کو کوئی حق نہیں میرے کریکٹر کو ڈیگریڈ کر کے اس طرح مجھے انویسٹیگیشن کرنے کا۔ اور کیونکہ کم از کم میں آپ کی طرح منافق نہیں ہوں، نہ ہی میں نے دنیا دکھاوے کو شرافت کا چولا پہنا رکھا ہے۔ آپ بتا سکتی ہیں آپ
वहाँ पार्क में किसी गैर मर्द के साथ ज़माने को कौन सा अपना पारसाई का सबूत दे रही थी? कौन है वो जिसके साथ आप खुद रंग रल लिया? शट अप! आयमा का हाथ उठ गया था। शट अप! जस्ट शट अप! एक लफ्ज़ भी तुम्हारे मुँह से ना निकले। आयमा का साँस फूल रहा था क्योंकि बाहर सीधा इसके किरदार पर हुआ था, सब इसकी बर्दाश्त से बाहर था। वानी इस तरह हल्के बल चलाए कि घर में मौजूद अफ़राद अपने कमरों से निकल आए थे। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? आयमा की आँखें गुस्से से लहू हो रही थी और वो किसी ज़ख्मी शेरनी की तरह वानी पर चिपट पड़ी थी। इंतहाई जुनूनी अंदाज़ में वानी को पीछे से बालों से जकड़ा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे आईने जैसे शफ़ाफ़ किरदार में दरार डालने की? दोबारा अगर मेरे किरदार को पीछे उछाला तो कुर्ती से तुम्हारी ज़ुबान खींच लूँगी। माँ ने चीख और पुकार करी थी जब भी इसकी माँ ने तेज़ से झपट कर अपनी बेटी को आयमा की गिरफ्त से आज़ाद करवाया। क्या हो रहा है आयमा? पागल हो गई हो क्या? मेरी फूल जैसी मासूम बच्ची की जान लेके रहोगी क्या? क्या बिगाड़ा इसने तुम्हारा? छोड़ो मम्मी मुझे, किस हैसियत से उन्होंने मुझे मारा? वानी की दहाई अरूज पर थी और वो गुस्से से बेकाबू हो जा रही थी। वानी मेरी बच्ची, इस दिन के लिए ही मैं तुझे रोकती थी। मुझे पता था जितना मिल के ये तेरे साथ रहती है, ये इतनी ही ज़हरीली नागिन है। देखा डस लिया ना इसने आज तुझे। अपने माँ बाप अपने शौहर की ना हो सकी और तेरी क्या होगी? भाभी के ज़हरीले जुमले को तीर की तरह खुद में बेवकूफ़ होते देखकर आना ज़ख्मी हो गई थी। क्या बिगाड़ दिया मैंने आपने सबका जो आप इसको ऐसी शय दे रही हैं? मेरी बच्ची की जान लेने पर तुली हो क्या? तो तुली हो और कह रही हो कि क्या बिगाड़ दिया? तुम बताओ ना इस मासूम ने क्या बिगाड़ा है? कल तक तो तुम इस पर जान निछावर करती थी और आज इसकी जान लेने के दर पर हो। होश में भी हो कि नहीं? भाभी किसी की सूरत अपना सर सामने नहीं आने देना चाहती थी, इसलिए बेनाम बर्पा करते हुए चलाने लगी थी। मम्मा जी क्यों मारा? क्यों हक है इनका? ऐसे कौन मारता है जिस तरह उन्होंने मुझे मारा? तो वानी मेरी बच्ची, अगर कीचड़ में पत्थर मारोगी तो छींटे खुद पर ही आएंगी। मेरे काम को बुरे काम से लो। आने तो तुम्हारे पापा और चाचू को, घर के मर्द आ जाएं तो आज फैसला हो ही रहेगा। या तो ये डायन इस घर में रहेगी या फिर हम। बचाए मामले की जांच पड़ताल करने के बाद ने दो टोकर अपना फैसला सुनाया जिससे वानी को मजीद शय मिली थी। आप ठीक कह रही हैं मम्मा जी, पर अपना घर बार तो संभाल नहीं पाई, अपना सब कुछ बर्बाद करके यहाँ आके और हमारी जिंदगी पर किसी हिसाब की तरह मुसल्लत हो गई है। भतीजे के मुँह से ऐसे बातें सुनकर एम्मा के अंदर चैन से कुछ टूटा था। कदमों तले ज़मीन खिसक गई थी, ज़ुबान कम हो गई थी। चकराते सर के साथ उसने सहारे के तौर पर ऊपर जाती सीढ़ियों की रेलिंग को थामा था। एम्मा की ऐसी हालत देखकर माँ जी की भी खिसकते कैफे टूटी थी। बानिया बच्चे ये तो कैसे बात कर रही है अपनी फूफो से? दादी ने कांपते टांगों और लरजते हाथों से अपनी छड़ी पर गिरफ्त मजबूत की थी और घर के दीगर अफराद की जानिब बेबसी से देखा जो मुँह में घुंघनियाँ डाले लाताल्लुक से खामोश तमाशाई बने खड़े थे, जिसे कहा इस मामले से कुछ लेना देना ही ना हो। क्योंकि दादो ये ऐसे ही डिज़र्व करती हैं। बहुत देर लिए हमने इस तलाक याफ्ता औरत को इज़्ज़त घर में जाए, अब हमारी शराफ़त, अब हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं। आयमा की हालत ऐसी हो रही थी कि बदन का जैसे सारा लहू निचोड़ गया हो। गाने की बातें किसी तेज से धार की तरह इसके दिल को कई टुकड़ों में तकसीम कर गई थी। दादो इनसे कहते अगर इस घर में रहना है तो अपने औकात में रहे, मेरे बाप के टुकड़ों पर पलना बंद करे। वानी और उसकी माँ मुख्तलिफ बातें बक रही थी, उनके पीछे सब एक एक करके फिसलने लगे थे। पीछे आयमा का जलसलों की जद में दस्ता वजूद जैसे आस्ता आस्ता जमीन बस हो गया था। वक्त ने अपनी चाल बदली थी तो आईने का रुख आयमा की जानिब मुड़ा था। एक खून में खुशफहमी की सारी दरार गिर्द उड़ गई थी। अब आईना का रुख रूबरू देखकर आयना दंग रह गई थी, जिसमें इसकी अपनी परछाई हूबहू वानी की सी थी। इसे लगा वो गरूर और तकब्बुर अपने वजूद में भरे वहाँ से रवाना नहीं हुई, बल्कि आयमा खुद थी। वो आयमा जो माज़ी में भी वानी की तरह हुआ करती थी, आज वानी थी इसकी अपनी परछाई। सब कुछ जैसे स्लो मोशन सा हो रहा था। माँ जी से कह रही थी वो कहाँ है और कहाँ नहीं, कैसे कब कैसे बैठता कोई खबर नहीं। बस आंखों से आंसू बह रहे थे। धुंधली बसारत के शफाफ आईने में इसका माज़ी उतरने लगा था। फरज़ाना बेगम और उमर फ़ारूक सबकी सबसे छोटी और लाडली बेटी आयमा थी, जो पिछले साल इकनॉमिक्स और अकाउंटिंग में मास्टर करके एक अच्छी पोस्ट पर जॉब कर रही थी। सबसे बड़े भाई इमरान और शादीशुदा दो बेटों और एक बेटे के बाद थे। इसके बाद फ़ायज़ा आपी थी, जो ददियाल में ही बड़े बड़े ख़ानदान में ब्याही गई थी और अपने बच्चों के साथ एक नई खुशनुमा ज़िंदगी गुजार रही थी। तीसरे नंबर पर दानियाल भाई, और जो एक मशहूर मरूफ होटल में मैनेजर थे और अपनी कज़न सारा के साथ निकाह के बंधन में बंधे थे। रुखसती कुछ माह बाद तय पाई गई थी। अब उमर फारूक साहब ये चाहते थे कि अपने बेटे दानियाल की शादी के साथ ही आयमा की भी शादी कर दे, जिससे खाला ने अपने होनहार और इकलौते बेटे माँ की दुल्हन बनाने की ख्वाहिश जाहिर की थी। उमर फारूक साहब ने इनकी ख्वाहिश और कुछ अपनी और बेगम साहिबा की दिली तमन्ना को मद्देनजर रखते हुए उन्हें का संदेशा इन तक पहुँचा दिया था। वो खुशी से निहार फूले न समाये थे और मिठाई का टोकरा लिए सीधे बहन के घर आकर ही तशक्कुर भरा सांस लिया था। बहन बिनोई ने इनका जो मान रख लिया था। आज छुट्टी का दिन था। अहमा भरपूर नींद लेकर दिन के 2 बजे खुशगवार मूड में तेजी से उतरी हुई नीचे आई थी, जहाँ सबसे पहले ही कुछ पकाने में मशगूल थे। मामूल के खिलाफ भाभी के लहजे में घुली मिठास महसूस करके जवाबन आयमा को मुस्कुराहट का तबादला किया और उन्हें महज इस बात में सरी लाया था। सोफे पर बैठते हुए सुबह की बासी अखबार की शह सुर्खियाँ देखने लगी थी। मम्मा जी एक और स्वीट ले लूँ? 4 साला वानिया लड़खड़ाई नज़रों से माँ को देखा था। हाँ हाँ क्यों नहीं, मेरा बच्चा खुशी के मौके पर जी भर के खाए। दांत खराब होने के डर से आज मम्मा आपको नहीं रोकेगी। मैंने अपने सामने से अखबार हटाकर मिठाई का टोकरा और पास ही मिठाई से भरी प्लेट देखी थी। मिठाई कौन लाया है और किस खुशी में? लो भाई, ये तो वही बात होगी, जाने ना जाने, भूल ही ना जाने, बात तो सारा जाने।
आयमा के सवाल पर भाभी ने इंतहाई मस्खरे अंदाज में मुद्दा बयान किया, फिर गुड़गुड़ाकर कहका लगाया था। आयमा की आंखों में हैरत की चमक उभ रही थी। मतलब छोड़ो, ये लो मुंह मीठा करो, हमारी प्लेटिनम साहिबा। तुम्हारी और अमार की निस्बत तो बचपन से ही तय है। 6 माह बाद तुम्हारे देवर दानियाल साहब अपनी मनकूहा सारा को रुखसत करवा के ले आएंगे। इसलिए बाबा साहब और अम्मी जी ने फैसला किया कि दानियाल की शादी के वक्त तुम्हें भी इस घर से विदा किया जाएगा। अन्ना खाला तो देवी को सच जमाए बैठी हैं, जाने कब से मुंतजिर बैठी है। आप उन्हें हाँ का संदेश सब क्या पहुंचाया। दिन चढ़े ही फौरन में बहन के घर में मुंह मीठा करवाने के लिए मिठाई लेकर आ गए। शायद जल्दी में थी इसलिए मज़ीद रुक नहीं सके। सबने तो अपना मुँह मीठा कर लिया है, इतनी बड़ी खुशखबरी पे तुम सूखा मुँह लेके क्यों बैठी हो? ये लो जी। शाबाश, जल्दी से मुँह खोलो। भाभी जल्दी से मिठाई की प्लेट से गुलाब जामुन उठाकर आयमा का मुँह मीठा करवाने की गर्ज आगे बढ़ी तो आयमा ने हाथ के इशारे से न रोक दिया था। फरजाना बेगम बहू की बेइज्जती देखकर कड़क के रह गई। आयमा बेटा, ये तो तुम्हें पता ही था, बचपन से ही हमारे से तुम्हारी निस्बत है। कराती आमना आपा का फ़ोन आया था। बहुत इसरार कर रही थी, दानियल की शादी के साथ ही हम तुम्हारी और अमार की शादी भी तय कर दी। किसी को कोई इतराज़ नहीं था, इसलिए तुम्हारे बाबा साहब ने इन्हें हाँ कर दी। और बेटा, मैंने उनकी बात बीच में ही रोकी थी। इतराज़ का क्या मतलब है अम्मी जी? अगर किसी को इतराज़ नहीं, मगर आप सबने ये क्यों नहीं सोचा कि मुझे हो सकता है ना? मैं हैरत की ज़द में थी। फिर क्या इतराज़ है तुम्हें बेटा? अम्मी जी इतराज़ नहीं बल्कि इतराज़ात कहिए। आयमा के अंदाज़ ने सबको हैरत में डाल दिया था। भई हमारी नंद साहिबा को इस रिश्ते पर कौन-से इतराज़ात हैं और ख़दशात हैं? आखिर हमें भी तो पता चला। भाभी ने बज़ाहिर हमदर्दाना मगर चस्के लेने वाले अंदाज़ में इस्तफ़सार किया था। और गौर से भाभी बेहतर है कि आप तो अभी चुप ही रहें। आयमा का टका सा जवाब सुनकर भाभी अपना सा मुँह लेकर रह गई थी। भला आखिर फ़ाखरा भाभी को भी बीच में बोलना पड़ा। आयमा तुम्हारे साथ मसला क्या है? क्यों इतनी रूड हो रही हो? मेरे मसले तो रहने ही दीजिए। आप सब ये बताइए, आखिर ऐसी कौन-सी आफ़त टूट पड़ी है जो खाला यूँ मुँह उठा कर आ गई हैं? और आप सबको भी हाँ करते ही बनी। आयमा के लबो लहजे पर अम्मी जी हक्का-बक्का रह गई थी। और वही इतनी तौहीन ना करो अपनी माँ जैसी खाला जान के। एमी मुँह उठाकर तो नहीं आई। भाभी ने मिठाई की टोकरी की तरफ इशारा करते हुए कहा था, बल्कि पूरी तैयारी के साथ आई थी। हाँ, अगर तुम्हें ये गिला रह गया कि खाला ने एंगेजमेंट के नाम पर तुम पर कोई चढ़ावा नहीं चढ़ाया, तो हो सकता है वो सारी कसर शादी पे पूरी कर दें। इससे पहले कि आयमा की जानिब से कोई सख्त सा जवाब आता, फ़ाखरा भी चीर-फाड़ करते हुए मैदान में कूद पड़ी थी। अच्छा आयमा, इतना तो है अपनी खाला का मार पढ़ा-लिखा है, होनहार है, सुलझा हुआ, छोटों से प्यार, बड़ों का अदब व लिहाज़ और रिश्तों को निभाने वाला वो स्वीट सा लड़का किसी भी लड़की का आइडल हो सकता है। खुशकिस्मत हो कि वो तुम्हारा जीवनसाथी बन रहा है। भई इस चाँद सूरज की जोड़ी पर तो तुम्हें नाज़ा होना चाहिए। फ़ाखरा आपी ने नरम लहजे में मुस्कुराते हुए अमार की वकालत की, जो आयमा को एक आंख ना भाई थी। होगा पढ़ा लिखा, ग्रेजुएशन करके तो जैसे मोहतरमा प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे ना। जो डिग्री इनके पास है, इससे इन्हें क्या तरक्की मिलेगी? खाक। हाँ, तालीम की तो बात ही ना करो भई, ये पाकिस्तान है, यहाँ तो मैट्रिक पास भी मिनिस्टर बन सकते हैं। वो तो साहब फिर माशाल्लाह से डिग्री होल्डर हैं। भाभी का बार-बार तबसर से इस तरह टाँग अड़ाना सबको ही बुरा लग रहा था। हमारे सख्त नागवारे से बर्दाश्त का कड़वा खून पड़ा और फिर रुख मोड़कर अपनी मौका पर सख्ती से डट गई थी। जिससे अगर शादी हुई तो मेरे लिए ना तो दुनिया में कोई रिश्तों की कमी है, ना ही अमार साहब दुनिया के कोई आखिरी मर्द है। मेरी शादी ना हुई तो खुदा न खास्ता तमाम उम्र मेरी शादी ना हुई तो खुदा न खास्ता तमाम उम्र मेरे कवारे रहने का गम आप सबको सताता रहेगा, लिहाजा मुझे तो माफ़ ही रखिए। आयमा का चुटकियों में इस मामले को उठता देखकर फरजाना बेगम के तो मानो हाथों से तोते उड़ गए थे। उड़ी रंगत और मदद और नज़रों से उन्होंने बड़ी बहू और बेटी की जानिब देखा। बहू ने तो कानों को लो छूते हुए साफ हरी झंडी दिखाई थी और अपनी बेटी मानो को फिर से मिठाई खिलाने में मसरूफ़ हो गई। माँ की परेशानी सूरत देखकर एक बार फिर ठंडे मिजाज वाली फ़ायज़ा आपी को बरहम मिजाजी इख्तियार करनी पड़ी थी। हद हो गई है भई आयमा, हम तो तुमसे 3 नरमी बरत रहे हैं और तुम तुम्हारी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हो, अपनी ज़िद पर अड़ी हुई हो। ज़रा ठंडे दिमाग से सोचो। आज अगर खालू जान ज़िंदा होते तो वो भी अपनी एजुकेशन जारी रखता। ये किस्मत की सितम ज़रफ़ी है जिसने इस वक़्त से पहले इस पर ज़िम्मेदारियों का बोझ डाल दिया। अगर वो इन ज़िम्मेदारियों से मुँह मोड़ के जान छुड़ाकर अपने हम-उम्र दोस्तों की तरह मौज-मस्तियों में लगा रहता, खुद गर्ज़ी दिखाता, तो फिर कौन इसकी बेवा माँ और यतीम बहनों के सर पर दस्ते शक्कर रखता। जॉब तो है ना इसकी। ये तो नहीं है कि वो बेरोज़गार है और चोरी डकैती करके अपने घर का पूरा करता है। तुम अगर मुँह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुई हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरों के हालात और इसकी ज़िंदगी का मज़ाक उड़ाओ। तुम्हें ऐसा कोई हक़ नहीं है कि तुम इन्हें खुद से कमतर समझो, हक़ारत की निगाह से देखो। फ़ाइज़ा आपी ने आयमा को अच्छी खासी सुनाई थी। फरज़ाना बेगम ने उसके चेहरे पर मलाल देखा तो लोहा गर्म देखकर फिर से चौंक गई थी। देखो आयमा बेटी, मेरे माँ-बाप के बाद हम दोनों बहनों का इस दुनिया में है ही कौन? नानी हाल में तुम लोगों की सिर्फ़ एक ही खाला तो है और तुम चाहती हो कि इससे भी कता ताल्लुक टूट जाए। आयमा के चेहरे पर शर्मिंदगी और मलाल की जगह गम और गुस्से की कैफियत उभरी थी। आप सबकी नज़र में मेरे इकरार और इनकार की कोई अहमियत नहीं है क्या? मेरी फीलिंग्स की किसी को परवाह ही नहीं पड़ी? मैं क्या चाहती हूँ, मेरे ख्वाब क्या हैं? अम्मी आपको अपने और खाला के रिश्ते पर कुर्बानी के लिए नहीं मिली हूँ। क्या फरज़ाना बेगम ने कुछ कहना चाहा, लेकिन आयमा ने फ़ौरन हाथ उठाकर इन्हें मज़ीद रोक दिया था। जब यहाँ किसी को मेरी परवाह ही नहीं है तो कान खोल कर सुन लें। मुझे भी आप में से किसी की फ़िक्र नहीं है। मेरी तरफ से इनकार है और इनकार है। बस चूक अचानक बाबा साहब की रोबदार आवाज़ ने आयमा की बोली बंद करवा दी थी। सब सुन चुके थे।
اب انکار کا ایک لفظ تمہارے منہ سے نہ نکلے۔ سب کی نظریں حیرت سے بابا جان کی طرف تھیں۔ ایما کا سانچہ سے اوپر کا نیچے کا نیچے رہ گیا۔ ماں باپ ہیں ہم آپ کے، بالکل ہمیں آپ کی پرواہ ہے۔ آپ کے حق میں بہتر فیصلہ لینے کا اختیار ہمارے پاس ہے۔ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو اتنا بڑا ایشو بنا کر اپنے ذہن پہ سوار مت کرو۔ ہم آئمہ بہن کو وہاں کہہ چکے ہیں، خاندان بھر میں یہ بات جنگل کی طرح آگ میں پھیل گئی ہے، اس لیے اب کوئی نیا مسئلہ کھڑا کر کے ہمیں شرمندہ کروانے کا سوچنا بھی مت۔ ہم نے جتنے ناز و نم سے آپ کو پالا ہے، اب اس موڑ پر آ کر بجائے ہمارا مان بڑھانے کی انکار کر کے آپ ہماری ناک کٹوانے چلی ہیں۔ اپنے دل و دماغ سے اقناع اس نے کہا کہ ہماری یہ بات کان کھول کر سن لے، اچھے سے سن لو۔ آپ کی شادی ماں سے ہی ہوگی اور یہ بات ہمیں آپ کو دوبارہ نہ سمجھانی پڑے۔ بابا صاحب نے توبہ انداز میں فیصلہ سنا کر حکم صادر کیا تو آئمہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ وہ غصے میں وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تھی۔ شفاف نکلی رنگت، خوبصورت سیاہ کالی چمکدار آنکھوں پر سیاہ گھنی پلکوں کا پہرا اور اطراف میں بکھری ہوئی چند لٹیں۔ فائزہ آپی کو اپنی چھوٹی بہن کی سوگواری صورت پر ٹوٹ کے پیار آیا تھا۔ کھانے کی ٹرے ہاتھ میں تھامے وہ آئمہ کے کمرے میں داخل ہوئی تھی، مگر آئمہ نے بڑی بہن کی آمد کا کوئی نوٹس نہیں لیا تھا۔ بظاہر وہ پرسکون ٹی وی دیکھنے میں مگن تھی، پر ذہن سوچوں میں الجھا ہوا تھا۔ فائزہ آپی نے بیڈ پر اس کے برابر بیٹھتے ہوئے آئمہ کے سامنے اسے کھانا رکھا اور اسے مخاطب کیا تھا۔ آئمہ میں جانتی ہوں تم سب سے ناراض ہو، مگر چندہ یہ بھی تو دیکھو نا صاحب نے، بابا صاحب نے وہ سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے۔ تم پچھلے پورے ایک ہفتے سے بھوک ہڑتال کر کے خدا نخواستہ یہ ثابت کرنا چاہتی ہو کہ ہم تمہارے دشمن ہیں۔ فائزہ آپی نے اس کے بال کانوں کے پیچھے ڈستے ہوئے کچھ توقف کے بعد پھر سے گویا ہوئی تھی، میری جان، ہم میں سے کوئی بھی تمہارا برا نہیں چاہتا۔ ابھی وقتی طور پر تم غصہ ہو، مگر آنے والے کل میں انشاءاللہ بہت خوش ہوگی، کیونکہ ہمارے ایک سلجھاؤ اچھا انسان ہے۔ یہ بات کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ بچپن سے ہی تم انٹرسٹڈ ہے، وہ چاہتا ہے وہ تمہیں، اور مگر میں اسے نہیں چاہتی۔ ابھی انہیں نہیں ہے میرے دل میں اس کے لیے کوئی بھی سافٹ کارنر۔ وہی کیوں بچپن سے میرے لیے چن لیا گیا؟ کیا بابا صاحب کا انتخاب کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا؟ پھر ہماری کیوں میں چیخ سی گئی تھی۔ فائزہ آپی نے گہرا سانس خارج کر کے ڈٹے ڈٹے بھابھی کی زبانی گھر میں پھیلائی ہوئی بات کو لب تک لائی تھی۔ ایک بات بتاؤ، مارک پروپوزل سے انکار کے پیچھے کوئی اور تو نہیں ہے؟ کیا مطلب ہے آپ کی بات کا؟ ایما نے ناسمجھی والے انداز میں دیکھا تھا۔ میرا مطلب ہے یہ کہ تم کسی اور کو لائک تو نہیں کرتی؟ اگر ایسا کچھ ہے تو اب بھی وقت ہے، صاف لفظوں میں بتا دو۔ تمہیں کچھ پانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اچھے سے جانتی ہیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر میری لائف میں ایسا ہوتا تو بابا صاحب کے سامنے اپنے لیے کوئی نہ کوئی اسٹینڈ ضرور لیتی، کیونکہ میں اپنی جنگ خود لڑنا جانتی ہوں۔ مجھے بھی یہ معلوم ہے میرے کردار پر کیچڑ اچھالنے کے لیے بات بھابھی ملکہ نے ہی گھر میں پھیلائی ہے، کیونکہ ان کے بھائی کو میری بڑی محفل میں نے خوب بےعزت جو کیا تھا، میں اس بات کی بڑھاس تو انہوں نے کہیں نہ کہیں نکالنی ہی تھی نا، اور جب موقع ملا تو وہ ہمیشہ مجھ سے بدلہ لیتی رہتی ہیں۔ فائزہ آپی کو بھی یہ بات خوب یاد تھی۔ ماں نے جب 1.25 مہینے کی ہوئی تھی تو اس کے عقیقے والے دن بھابھی کے میکے والے اور خاندان بھر کے سب لوگ اس خوشی کے موقع پر جمع تھے۔ اس دن ہوا کچھ یوں تھا کہ آئمہ اپنے کمرے میں تیار ہو رہی تھی۔ بھابھی کا چھوٹا بھائی جہانگیر، جو آئمہ پر اپنا دل ہار بیٹھا تھا، اپنی حسین اور مغرور محبوبہ کو بناؤ سنگار کرتا کمرے میں اکیلا دیکھ کر خود پر قابو نہ رکھ سکا، اس لیے موقع سے فائدہ اٹھایا اور اپنے پیچھے ایک کمرے کا دروازہ بند کر کے دل کی بات کہنے آئمہ کے قریب چلا آیا تھا۔ اس کی اتنی ہمت اور جرأت پر آئمہ حیران رہ گئی تھی۔ پھر اس کے بعد اپنے نام نہاد عاشق کا اس نے سرِ عام جو حشر کیا وہ ناقابل بیان تھا۔ بڑی محفل میں اپنے بھائی کی اتنی بے عزتی کے بعد بھابھی کے دل میں اپنے ننگ کے لیے ہر درجہ نفرت دن بدن زور پکڑنے لگی تھی۔ اس دن کے بعد آئمہ کو نیچا دکھانے کے لیے بھابھی کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتی تھی، اور ابھی ایسے ہی ہوا تھا۔ آئمہ کے عمار کے ساتھ شادی سے انکار کو لے کر بھابھی نے بات کو بدعنقار بنا دیا تھا۔ وہ تو کسی اور کو پسند کرتی ہے، اس خدشے کے پیش نظر سب پریشان تھے، مگر اب آئمہ کی بات سن کر فائزہ آپی کے دل کو تسلی ہوئی تھی۔ چلو شکر ہے یہ بات تو واضح ہوئی کہ تمہیں کوئی اور پسند نہیں۔ پلیز اب ہمارے کے رشتے کو اپنی انا کا مسئلہ نہ بنا کر بلا وجہ سب کو باتیں بنانے کا موقع مت دو۔ ضروری نہیں تمہیں بھی ابھی سے اس کی چاہت ہو جس رشتے میں تم اس سے بندھنے جا رہی ہو۔ میں 100% یقین سے کہتی ہوں کہ اس سے نکاح کے 2 بول تمہارے دل کی دنیا کو بدل کے رکھ دیں گے۔ دیکھ لینا، تمہیں بھی اس سے محبت ضرور ہوگی۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتی ہوں، اپنے حسن اخلاق سے تمہارے دل میں اپنی محبت کا تاج محل بنا لے گا انشاءاللہ۔ فائزہ آپی نے انتہائی نرمی سے سکال کرنے کی کوشش کی۔ آئمہ کے حلق میں آنسو کا گولا اٹکا تھا۔ وہ میرا آئیڈیل نہیں ہے، آپ سب یہ کیوں نہیں سمجھتے؟ اپنی ذمہ داریوں کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، وہ کبھی میرے خواب پورے نہیں کر سکے گا۔ آئمہ بے بسی سے روانسی ہو گئی تھی، مگر اندر سے اس کی ضد و عناد اسے ایک نئے راستے کی جانب دھکیل رہی تھی، جس کی خوش نما منزل سراب کے سوا کچھ نہ تھا۔ آئمہ میری جان، کیوں ان فضولیات کا سوچ کر خود کو ہلکان کر رہی ہو؟ قسمت کا؟ ہاں، مجھے اب اپنی قسمت خود بنانی ہے۔ اوکے فائن، یہ میری قسمت ہے تو ٹھیک ہے، میں ماں سے شادی کے لیے تیار ہوں۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ فائزہ آپی خوشی اچھل پڑی تھی۔ کیا واقعی تم سچ کہہ رہی ہو؟ فائزہ آپی کو اپنی اس باتوں پر یقین نہ آیا تھا، جیسے میں نے کچھ غلط سنا ہو۔ ہاں سچ کہہ رہی ہوں، جائیے اور اب میرے پاپا کو بتا دیجیے کہ میں راضی ہوں۔ فائزہ آپی نے خوشی سے گلے لگایا اور اس کا کایا پلٹنے پر حیران تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی اپنی بہن کو انا اور ضد ہر ترمیم میں کوٹ کوٹ کے بڑی تھی، اتنی آسانی سے اپنے فیصلے سے دستبردار ہو سکتی تھی۔ ان کی چھٹی حس کسی اور جانب اشارہ کرنے لگی، مگر انہوں نے آئمہ کی بات پر یقین کرتے ہوئے تمام منفی سوچوں کو جھٹک دیا تھا۔
देख लेना कैसे भाभी का मुँह बंद हो जाएगा। मैं भी जाकर ये खुशी की खबर सबको सुनाऊँगी। आमा मेरी बहन, तुमने बहुत अच्छा फैसला किया है। तुम्हारे इस फैसले से बाबा साहब का मज़ीद मान बढ़ जाएगा। फ़ायज़ा आपी की आँखों में खुशी की नमी थी। इनकी बात सुनकर आयमा ने महज़ इस बात में सटलाया था। फ़ायज़ा आपी के जाने के बाद आयमा खाने की तरफ वजह हो गई। इसका ज़हन तेज़ी से ताने-बाने बनाने लगा था। वो एक मुश्किल लड़की थी। इसके अंदर क्या चल रहा था इसकी खबर किसी को भी ना थी, क्योंकि अब एजाज़ इतना सिर्फ़ मैं का ज़म अपनी ख्वाहिशात की तकमील के असूल को पहली तरजीह देने वाली तकब्बुर से भरा इंसान ही मुश्किल होता है। और ये एक सिपाही उमर फ़ारूक में हर दर्जा मौजूद थी, जो सुनती सबकी थी मगर करती अपने मन की थी। ऐसे इंसान दूसरों को नीचा दिखाने के चक्कर में अपनी बर्बादी की जानिब कदम बढ़ाने की से भी नहीं चौंकते। मुस्तकबिल का भी कुछ ऐसे मंसूबा एम्मा के दिल और दिमाग में समाया था, मगर कुदरत ने कुछ और ही सोच रखा था। क्योंकि वक़्त को अपनी गिरफ्त में लेकर अपनी मनमर्ज़ी से चाल चलने का हुनर रखने वाली हमेशा ज़ेर-ए-ताब रहेगी। ये महज़ इसकी ख़याली के सिवा कुछ भी ना था। जैसे-तैसे करके वक़्त गुज़र ही रहा था, सब कुछ ख़ैरियत आस्ता-आस्ता मालूम पड़ने लगी, क्योंकि आयमा की जानिब से रावी अब तक चैन ही चैन दिख रहा था। और बिलाखिर वो दिन आ ही गया जब अम्मार की दुल्हन बनकर इसके संग रुख़सत होकर अपना मेकअप छोड़कर आए थे। महीने 2 महीने तो ईमानदारी और दावतों में खुशी-खुशी गुज़र गए। असल इम्तिहान इस वक़्त शुरू हुआ जब आस्ता-आस्ता आयमा ने अपनी असलियत सब पर ज़ाहिर करना शुरू की। बर्दारी में इसकी दिलचस्पी ना होने के बराबर थी। माँ के अलावा किसी एक की ज़िम्मेदारी को भी इस घर में कबूल करने को तैयार ना थी। सारा दिन सोते रहना या अपने ही झमेलों में मशगूल रहना इसकी आदत बनती जा रही थी। शादी से पहले जान निछावर करने वाला खाला और इनकी 3 बेटियाँ आयमा की नज़र में अब इसकी सिर्फ़ सास-नंदें थीं। अब अगर सास-नंदें से कुछ कहती तो घर में एक अलग ही फ़साद बर्पा हो जाता। माँ कुछ कहता तो अलग इसकी नज़रों में बुरा बन जाता। रिश्तों का तवाज़ुन रखने के चक्कर में माँ ने कुछ अर्सा तो नुसरत के तहत खामोश रहने में ही आफ़ियत जानी, मगर आखिर कब तक ये खामोशी इख्तियार रहती। और माँ ने इसे प्यार से कार्य करने की बेहद कोशिश की, मगर आयमा की बात सुनकर वो शश रह गया था। आयमा का कहना था, जब तक आपकी बहनें इस घर में हैं, ये सारी ज़िम्मेदारियाँ वही उठाएँगी। अगर चाहिए होती है कि मैं ये ज़िम्मेदारी खुद उठाऊँ तो अपना घर लो और अलग हो जाओ, फिर मैं खुशी अपनी तमाम ज़िम्मेदारियाँ निभाऊँगी। ये अम्मार के लिए किसी तौर पर भी मुमकिन न था, क्योंकि इसकी बहनें इसकी ज़िम्मेदारियाँ थीं। इसका ये फ़र्ज़ था। अम्मार की वालिदा और उसकी बहनें बहुत चाह से इसे इस घर में अम्मार की दुल्हन बना के लाए थे। वो किसी सूरत भी ये नहीं चाहती थी कि इनके बेटे या भाई का घर बर्बाद हो। इसलिए इस दिन के बाद उन्होंने आयमा को भी कुछ नहीं कहा था। यूँ वो घर की तमाम ज़िम्मेदारियों से अलग हो गई थी। आयमा ने अम्मार को इस कदर ज़ंज करना शुरू कर दिया कि बेचारा शादी करके बुरी तरह फँस गया था। इसे लग रहा था कि शादी करके आयमा का इंतखाब इसके घर के लिए वबाल जान साबित होगा, क्योंकि अब आयमा छोटी-छोटी बातों का बतंगड़ बनाने लगी थी। आखिर आमा खुद को झुकना पसंद नहीं करती थी, हाँ, मगर दूसरों का झुकाना खूब आ गया था। आमना खाला ने कई बार ढके-चुके लफ्ज़ों में आयमा के माँ-बाप से बात करने की कोशिश की कि वहीं से कुछ समझाएँ, मगर आयमा पर किसी बात पर फैसला ना होता था। घर वाले कुछ कहते तो वो कुछ और कहती। मेरे घर के मामलात में किसी को दखल-अंदाज़ी करने का कोई हक नहीं है। इसके अंदाज़ और रंग-ढंग देखकर सब हैरत ज़दा रह गए थे। पूरे 2 साल तक की इच्छादानी में इस निदान के साथ सब इस रिश्ते को निभाते रहे कि क्या पता वक़्त के साथ-साथ आयमा को अक़ल आ जाए, मगर बजाय सुधारने के, वो खुद को राह रास्त पे लाने के, आयमा ने तेवर मज़ीद बिगड़ते चले गए थे। और आस्ता-आस्ता वो खुद को भी अम्मार से दूर करने लगी। उनके माबैन ख़लिश बढ़ने लगी थी और दूरी आने के सबब नफ़रत बढ़ने लगी थी। सबसे हैरानकुन बात ये थी कि शादी से पहले जॉब करने वाली आयमा ने शादी के बाद इस तमाम अरसे में जॉब करने का नाम तक न लिया था, कहीं अम्मार के साथ इसकी ज़िम्मेदारियों में हाथ ना बटाया जाए। अब वो बेचारा अपनी जॉब के अलावा पार्ट टाइम जॉब भी कर रहा था, और इसकी बहनें भी स्कूल और ट्यूशन पढ़ा कर घर की ज़िम्मेदारियाँ उठाने में अपनी सी कोशिश कर रही थी। आयमा की हर सूरत को बिना ज़रूरत को हर कहे बिना पूरी हो जाती थी, मगर फिर भी इसका नाक मुँह सीधा ना होता था। वो लोग न जाने किस मिट्टी के बने थे। अम्मार उसकी फैमिली से छोड़ने के लिए राज़ी ना थी। इसका तवील सफ़र देखकर आयमा ने आगे का अमल तरतीब दिया और इस कदर गिर गई कि जिससे इसे खुद भी उम्मीद ना थी कि वो ये सब कर गुज़रेगी। ईद के दिन करीब थे। अम्मार घर की सब ख़वातीन को शॉपिंग करवाने लेकर जा रहा था, जब इसकी छोटी और लाडली बहन इमरान ने ऐन वक़्त पर तबीयत ठीक न होने के बायस जाने से इनकार कर लिया था, और आयमा के साथ के हाथ ये बेहतरीन मौका आया था। माँ ने छोटी बहन की ख़राब तबीयत के पेश नज़र शॉपिंग का प्रोग्राम कैंसल करना चाहा, तो आयमा अपनी ज़िद पर अड़ गई। नाचार निमरा को घर पर अकेला छोड़कर जाना पड़ा। इस दिन आयमा ने अपने प्लान के मुताबिक जाने से कबल अपने सोने के सेट का खाली डब्बा अपने ड्रेसिंग टेबल के दराज में रख दिया था। इस वक्त अम्मार ने कुछ उजलत में छोटी बहन की दवाइयाँ आयमा को पकड़ाई थी और कहा कि निकलने से पहले वो ये दवाइयाँ निमरा को दे आए। वैसे खाने की लाजमी ताकीद करके जल्दी से आ जाए, क्योंकि बाहर गाड़ी में बैठे सब इंतजार कर रहे हैं। अम्मा ने ऐसा ही किया था, मगर दवाइयाँ निमरा को देने की बजाय से ये हिदायत करके चली गई कि वो इनके कमरे में ड्रेसिंग टेबल के दराज में रखी अपनी दवाई खा ले और आराम करें। इन सबको अपनी शॉपिंग करके वापस लौटने में जाने कितना टाइम लग जाए, जाने से पहले अम्मार की वालिदा ने इसे बाहर मेन गेट को लॉक करने की हिदायत भी दी थी। शाम को थके हारे जब वो घर लौटे तो सब कुछ ठीक था। घर से बात वो सबके साथ घुल-मिल रही थी। सब खुश थे और मुतमिन थे, मगर नहीं जानते थे कि इस साल से खुशी के पीछे कौन-सा राज़ है। 2 दिन बाद वो फ़ायज़ा आपी के घर डिनर पर जाने के लिए तैयार हो रही थी, तब इसने अम्मार से फ़रमाइश की कि खाला की जानिब से दिया जाने वाला चेन वाला लॉकेट सेट वो अपने हाथों से पहनाए। अम्मार ने इसकी फ़रमाइश पूरी करने के लिए ज्वेलरी केस खोला तो खाली था। अम्मार ने हैरत से ज्वेलरी केस की बाबत आयमा से 10 सवाल किया, मगर नहीं जानता था ये इसका अपना कारनामा है।
ہے جسے وہ اب کسی دوسرے کے ساتھ الزام کی صورت عائد کرنے والی تھی۔ آئمہ نے دکھاوے کو عمار کے ساتھ مل کر ادھر ادھر ڈھونڈا مگر بیسوئی پہ سر نہ ملا تو اور نہ ہی ملنا تھا۔ اس کے بعد آئمہ نے طوفان کو اٹھایا تھا اور الزام تراشی ایسی کہ سنتے ہی سنتے عمار کا صبر کا پیمانہ لبریز ہونے لگا اور یوں دونوں کی لڑائی ایک بڑے جھگڑے میں بدل گئی۔ بہو بیٹے کا شور سن کر پہلے عمار کی والدہ پھر بہنیں دوڑی چلی آئی تھیں۔ آئمہ کی باتیں اور اس کے الزامات سن کر وہاں سب وجود لوگوں کے اوسان خطا ہو گئے تھے۔ گھر والوں کی غیر موجودگی میں میرا سر جس پر نمرا کا بہت دل تھا یقیناً اس نے چھڑایا ہوگا، اس لیے وہ بیماری کا بہانہ کر کے عین وقت پر گھر پر رک گئی تھی تاکہ وہ سب کی غیر موجودگی میں موقع سے فائدہ اٹھا کے اپنے منصوبے کے مطابق چوری کا کارنامہ سب انجام دے سکے۔ معصوم بہن پر اس طرح بے جا اور گھٹیا الزام لگاتا دیکھ کر عمار نے آئمہ پر ہاتھ اٹھانے سے بھی پاس نہ رکھا تھا۔ بس یہی آ کر ان کی کہانی آئمہ کی مرضی کے عین مطابق اختتام پذیر ہوئی، کیونکہ نمرا کے خلاف صفائیاں دینے اور قسمیں کھانے کے باوجود بھی آئمہ نے سب کے سامنے نمرا اور اس کی بہنوں کے مشترکہ کمرے کی تلاشی لی۔ سونے کا چین لاکٹ سیٹ وہاں سے ملنے کی دیر تھی، پھر کیا تھا؟ وہی ہوا تھا جو ہونا تھا، یعنی آئمہ اپنا ضرور سامان لے کر لیے اس ضد کے ساتھ اس گھر سے نکلا کہ اب جب تک عمار اس پر ہاتھ اٹھانے اور اس کی بہنیں چوری کی معافی نہیں مانگیں گے، اس کے باپ کے گھر نہیں آئیں گے، اس وقت تک آئمہ اس گھر کے مکینوں سے کوئی تعلق نہیں رکھے گی۔ گھر میں سب کے لاکھ سمجھانے کے باوجود عامر کسی طور پر بھی بات چیت کے ذریعے بیچ کا راستہ اختیار کرنے پر راضی نہ تھی اور بالآخر یہ طلاق نامہ ہاتھ میں لیے پتال میں گر کے بھی اپنی ہی نظروں میں صحیح ٹھہری، کیونکہ جو اس نے چاہا تھا وہ کر دکھایا تھا۔ ان کی ازواجی زندگی ختم ہو گئی تھی اور وہ خوش تھی، اپنی بربادی پر بے انتہا خوش تھی۔ جس نے شادی سب کی رضامندی سے تو کر لی تھی مگر اس کا بھیانک انجام اپنی مرضی سے کیا تھا، اسے کسی کی پرواہ نہ تھی۔ اب وہ تھی اور اس کی آزاد زندگی تھی۔ بیٹی کی بربادی کا غم دل کو لگا اس کے پیارے بابا جان ظاہر آئی سے یہ جہاں چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپنی زندگیوں میں خوش خرم اور مست مگن مصروف تھے۔ ایک وہ تھی جو نئی نسل کے لیے ان کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے نوٹ چھاپنے کی مشینیں بن کر رہ گئی تھی۔ اس کی حیثیت اس سے زیادہ نہ تھی، خصوصاً وانیہ کو اپنی اولاد کی طرح چاہتی تھی۔ کما کما کر وہ بے طرق انہی سب پر لٹا رہی تھی۔ وانیہ ہو اس جیسی تھی، جیسی چٹان کسی فطرت کی مالک ہے جو اپنے اکھڑ پن کی وجہ سے ہی جھکتی نہیں تھی، سرکتی نہیں تھی۔ اس دوران آئمہ کے کئی اچھے رشتے آئے اور کئی غیر مگر وہ اندر ہی اندر اپنے ماضی سے خوفزدہ تھی، اتنی خوفزدہ کہ وہ خود کو سزا یافتہ ٹھہرانے سے بھی ڈرتی تھی، مگر یہ قدرت کی طرف سے اس کے لیے ایک سزا ہی تھی جو وہ پچھلے 15 سالوں سے تنہائی کی صورت کاٹ رہی تھی۔ یہ قدرت کی کرنی ہی تھی جو وقت نے ایسا پلٹ لگایا کہ جس ماضی میں وہ جھانکنے سے ڈرتے تھے، آج اس ماضی کے آئینے کا رخ موڑ کر اس کے روبرو کر دیا تھا، جس میں اپنا اصل روپ دیکھ کر وہ خود کو پہچاننے سے انکاری تھی، مگر اس نے اپنے کردار کو کبھی داغ دار نہ ہونے دیا تھا۔ اس بھاگتی دوڑتی مصروف دنیا نے تھکا تھکا کے اس کا حسن کا مار دیا تھا، مائیگرین میں مبتلا کر دیا تھا۔ جس حسن پر کبھی وہ نازا ہوا کرتی تھی آج وہ خالی ہاتھ رہ گئی تھی، جس کے پاس پچھتاوے کے سوا کچھ نہ تھا، پھر بھی اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ آئمہ کا بری طرح سے نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا۔ 3 دن بعد جب وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئے تو امی جی کو اپنے سرانے بیٹھے پایا تھا۔ ان کا منتا بڑا لمس محسوس کر کے ان کے گوش میں مسکرا پھٹ پھٹ کر رونے لگی تھی۔ بس کر دے آئمہ، اب کتنا روئے گی میری بوڑھی جان پر، اور کتنا ظلم کرے گی، بس اب تو چپ ہو جا۔ تواتر سے آئمہ کے آنسو بہہ رہے تھے، کی ہچکی سی بن گئی تھی۔ ہاں میں میرے بچوں میں کہتی تھی کہ ضد بری چیز ہے، دیکھ اپنی محبتیں لٹا کر بھی تجھے آج کیا صلہ ملا ہے، تو اگر اپنا گھر بسائے رکھتی تو وہ مشکل وقت بھی کٹ ہی جاتا۔ آج تیرے بچے ہوتے میرا سہارا بنتے تو بھی اپنی گھر والی ہوتی تو تمام جہاں پر ملکہ بن کر راج کرتی، مگر نہیں، چل جو ہوا سو مان لیتے ہیں، تیری قسمت میں ایسا ہی لکھا تھا، تیرے اہم ہونے کا وہم تجھے لے لے گا، کہیں کا نہیں چھوڑا، مگر دیکھ ماں جی نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیا، اپنی بوڑھی ماں کے حال پر ہی تھوڑا رحم کر لے تاکہ میں سکون سے مر تو سکوں، میری بوڑھی ناتوا ہڈیوں میں اور کچھ برداشت کرنے کا زم نہیں ہے۔ آئمہ نے ان کے ہاتھ تھام کر کی سے چومے تھے، روتی ہوئی آنکھوں سے لگا، یہ کیا کر رہی ہیں آپ امی جان؟ میری زندگی آپ پر قربان، اللہ نہ کرے آپ کو کچھ ہو، کیا مجھ سے نفرت میں جہاں سب نے منہ موڑ لیا ہے، وہاں آپ کو کچھ ہوا تو میں کہاں جاؤں گی، میرا کیا بنے گا؟ اگر تو چاہتی ہے کہ میں مطمئن ہو جاؤں تو ارتضیٰ کے رشتے کو قبول کر لے، تو نے خود اپنے ہاتھوں سے جو اتنا نقصان کیا ہے، سب نقصان کا ازالہ تو ممکن نہیں ہے، مگر قدرت کی جانب سے رحم ہی سمجھ لے اور اسے اپنے لیے آخری موقع دیکھ لے۔ تیرا ماضی جان کبھی وہ تیرا ہاتھ تھامنے کا خواہشمند ہے، سچے جذبات رکھتا ہے تیرے لیے، تمہارے انکار کے بعد بھی آج تمہاری ایک آنکھ کا منتظر ہے۔ اسے آفس میں تمہاری اچانک بیمار ہونے کی وجہ سے غیر حاضری کا پتہ چلا تو فوراً دوڑا چلا آیا تھا۔ اس کی بڑی بہن اور بیٹی بھی اس کے ساتھ تھی، بہن بھی بڑی رکھ رکھاؤ والی اور سلجھی ہوئی لگی ہے، بیٹی بھی بڑی پیاری اور بھولی سی ہے، دل کو بہت بھائی ہے۔ وہ کانچ کی گڑیا پھر سے آنے کا کہہ کر گئے ہیں تو کہے تو میں انکار کر دوں گی، ایسے کسی کو آس دلانا امید پر رکھنا اچھا نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر آئمہ نے نفل میں سر ہلایا اور اپنے ہاتھ کے پوچھ سے بے دردی سے اپنے آنسو رگڑ کر صاف کیے تھے۔ امی آپ نے ہاں کر دے، مجھ سے وعدہ کر کے تو آئندہ کبھی اپنی ماضی کی غلطی کو نہیں دہرائے گی، ہاں کرنی ہے تو پھر دل سے کر کہ تمام عمر ارتضیٰ اور اپنے رشتوں کو پوری ایمانداری سے نبھائے، اس کی بیٹی کو صحیح اولاد کی طرح چاہے گی، اس کی تربیت کرے گی تاکہ کوئی لڑکی آئمہ اور وانیہ نہ بن سکے۔ آئمہ نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ان سے وعدہ کیا۔ اب دل کے نہا خانوں میں جانے کیوں ارتضیٰ کی مسکراتی تصویر رک گئی تو لب خود بخود مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ ختم شعر۔ ناول کا نام ہے رخ آئینہ میرے روبرو۔
میں اس ناول کے لاسٹ سے سیٹسفائی نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ اس میں آئمہ نے بہت غلط کیا اپنے شوہر کے ساتھ، اپنی نندوں کے ساتھ، اپنی ساس کے ساتھ، اس نے بہت غلط کیا کیونکہ وہ ضدی لڑکی تھی۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر کوئی بچہ، لڑکا یا لڑکی ضدی ہے نا، تو اس میں سب سے بڑا ہاتھ اس کے ماں باپ کا ہوتا ہے۔ وہ کیسے ہوتا ہے؟ وہ ایسے ہوتا ہے کہ جب بچپن میں وہ کوئی چیز مانگتے ہیں نا، تو ان کی ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی ان کی ضد ان کے کہنے سے پہلے پوری کر دی جاتی ہے۔ انہیں مطلب ان کی ہر ایک جائز اور ناجائز خواہشات ان کی پوری کر دی جاتی ہیں، بچپن سے لے کے جوانی تک۔ میں نے پچھلے بھی ایک ناول میں کہا تھا یہی چیز۔ اور پھر جب وہ بڑے ہو کے اس طرح کے ضدی بن جاتے ہیں، اور پھر جو ہے نا ماں باپ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ اس طرح کے ضدی بچے کیوں بن گئے ہیں، پتہ نہیں کیوں ایسے ہوئے ہیں، حالانکہ یہ ان کی اپنی غلطی ہوتی ہے، ان کی وجہ سے ہی بچے ضدی بنتے ہیں۔ اور اس میں بھی آئمہ کے ماں باپ کا ہی قصور تھا، جنہوں نے اس کی ہر ایک جائز ناجائز ضد کو پورا کیا اور وہ ضدی لڑکی بن گئی، ٹھیک ہے۔ چلو، آئمہ نے جو بھی کیا وہ غلط تھا، اس سے اس کی سزا ملی۔ 15 سال تک وہ جو ہے وہ جاب کرتی رہی، اور اپنی جو اس کی بھتیجی تھی دانیہ جو بھی تھی، اس پر ہر ایک چیز لوٹاتی رہی۔ اور اس لڑکی نے کیا کیا، اس نے اس کے بڑے ہونے کا بھی خیال نہیں کیا۔ لیکن رائٹر کو چاہیے تھا کہ وانیہ یا دانیہ جو بھی ہے نا، اس کا بھی لاز دکھاتی۔ اس کو جو اپنے اوپر اتنا غرور، اور وہ اتنی مغرور تھی، اتنا اپنے اوپر کانفیڈنس تھا اسے، اور جو وہ غلط حرکتیں کر رہی تھی، لڑکوں سے مل رہی تھی، کیونکہ ناول کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ایک اچھی چیز اگلے انسان تک فراہم کرنا، ایک اچھا پیغام جو ہے وہ ٹرانسفر کرنا۔ اس میں چاہیے تھا کہ رائٹر کو کہ وہ جو ہے نا وہ بتاتی کہ وانیہ کے ساتھ کیا ہوا، تاکہ اسے اپنی غلطی کا احساس ہو، تاکہ وہ جو باہر محبت کی پینگیں ڈال رہی ہے، وہ کیا شوخیاں مار رہی تھی کہ میں جو بھی کر رہی ہوں وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کر رہی ہوں، یعنی کہ فضولیات بک رہی تھی کہ ڈنکے کی چوٹ پر لگ رہی ہوں۔ تو اس طرح کے ناول میں اگلے انسان کو کیا سبق ملے گا کہ وہ ڈھنکے کی چوٹ پہ کر رہی ہے، تو چلو ڈھنکے کی چوٹ پہ جو بھی کوئی کچھ کرنا چاہتا تو کر لے، چاہے وہ جتنا بڑا مرضی گناہ ہو، جتنی مرضی بری بات ہو، جتنا مرضی برا ریلیشن شپ ہو، ڈھنکے کی چوٹ پہ کر لے۔ میں یہ چیز کہہ رہی ہوں کہ ناول اچھا تھا، ناول میں سبق بھی تھا، لیکن وانیہ کا بھی لاسٹ میں رائٹر کو دکھانا چاہیے تھا کہ وہ جو کر رہی تھی، وہ جو باہر پینگیں ڈال رہی تھی، جو حرکتیں کر رہی تھی، وہ سراسر غلط تھا، تاکہ اس کی ماں کو بھی احساس ہوتا۔ اور وہ جو اس نے اتنا اپنی پھپھو کو برا بھلا کہا، پھپھو نے جو کیا وہ سو کیا، اپنی زندگی کے ساتھ کیا جو بھی کیا، لیکن اس نے اپنی پھپھو کے ساتھ اتنا برا کیا، اس کو اتنی بدتمیزی سے بات کی، اور خود جو ہے وہ پتہ نہیں کہ کون سے لڑکوں کے ساتھ باہر جا کے مل کے ٹک ٹاک بنا رہی تھی، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر رہی تھی، کمبائن اسٹڈی کے بہانے کرتی تھی، تاکہ اس کے ماں باپ کو پتہ چلتا کہ وہ یہ حرکتیں کر رہی ہے، تاکہ وہ بھی شرمندہ ہوتے اور وہ خود بھی شرمندہ ہوتی۔ یہ رائٹر کو دکھانا چاہیے تھا اس ناول میں۔ باقی آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ آپ سب کو ناول کیسا لگا۔ امید کرتی ہوں کہ پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔